स्टार्ट। ओके, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान ज़रिया आरिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब और हमारे साथ हैं हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब। पाकिस्तान के साथ, अवाम के साथ खुशहाली की तरफ जो बढ़ते कदम हैं उसकी आज सबसे पहले बात करते हैं। चूँकि टारगेटेड सब्सिडी एक ऐसा अहम मामला जिस पर बहुत शोज़ में हमने भी गुफ्तगू की कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ी हुकूमत टारगेटेड सब्सिडी की तरफ जाएगी। वो चाहे यूटिलिटी स्टोर में मिलने वाला आटा, चावल, चीनी, दालें और घी, यानी 5 जो बेसिक आइटम्स होते हैं जिस पर सब्सिडी मिलती है, सबके लिए नहीं होनी चाहिए। जिसको मिलनी है यानी जो डिजर्विंग है उसी के लिए होनी चाहिए। क्या तरीक़ेकार होगा? क्योंकि डेटा सारा पाकिस्तान की गवर्नमेंट के पास मौजूद है कि किसको सब्सिडी चाहिए, और सिर्फ ये आटा, चावल, चीनी, दालें, घी नहीं, सस्ता पेट्रोल भी किसको मिलना चाहिए। आज इस अहम मामले पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब कौम से खिताब करेंगे। बिल्कुल, अभी इस वक्त का तयन नहीं किया गया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपने कौम से किस मुकर्ररा वक्त पर मुखातिब होंगे, लेकिन बहरहाल ये खबर मंजर यहाँ पर है कि आज वो कौम से खिताब करने जा रहे हैं। जैसे कि शुएब ने पहले भी जिक्र किया कि टारगेटेड सब्सिडी जो है वो फ्राहम की जाएगी। 53% जो हमारी आबादी का 53% हिस्सा है उसकी ज़रूरियात को मद्देनजर रखते हुए अशियाए खुरनोश की जो अशिया है उनकी कीमतों का न सिर्फ तकाबुली जायजा पेश किया जाएगा उन ममालिक के हवाले से जो कि एशिया में पाकिस्तान के हवाले से एक कैपेसिटी या एक तवाज़ुन रखते हैं। साथ ही साथ ये भी बताया जाएगा, कुछ ऐसे ऐलानात मुतवक्को होंगे कि जिसमें बताया जाएगा कि वो कौन सा मखसूस तबका है कि जिस पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनकी कैबिनेट जो है वो बेहतर फैसलों के साथ, कुछ अच्छे अक़दाम के साथ उन्हें रिलीफ प्रोवाइड कर सकती है। तो कहते हैं ना कि अच्छे वक्त का इंतजार करना चाहिए। तो मेरे ख्याल से अगर मुश्किलात हैं तो साथ साथ आसानियों के लिए हल भी तलाश करने की भरपूर कोशिश की जा रही है। तो चले अब आगे बढ़ते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हवाले से तो हमने बात कर ली, लेकिन जो आजकल दिलों के वज़ीर आज़म बने हुए हैं वो कोई एक नहीं है, वो हमारे 11-12 खिलाड़ी हैं। एक ऐसी टीम जो कि पहुंची है इस वक्त दुबई में और खेल रही है T20 वर्ल्ड कप। तो बताएं जरा कि 12 वज़ीर आज़म अगर आपको एक ही टीम में मिल जाए तो कैसा लगता है? क्या बात है। अबू धाबी स्टेडियम में कल क्या मैच रहा, शानदार ये मैच था। यस, पाकिस्तान वर्सेस नामीबिया। बल्कि लास्ट कुछ बॉल्स ही तो कमेंटेटर भी ये कह रहे थे कि बस ऑलमोस्ट जीत चुके, जो कि ज़ाहिर नज़र आ चुका था कि विक्ट्री जो है हमारे नसीब में आ चुकी है। पाकिस्तान वो पहला मुल्क है, वो पहली टीम है जो कि सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। एक खुशी कि पाकिस्तान सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर चुके हैं और दूसरी उससे ज़्यादा खुशी है कि भारत निकल गया है। तो भारत के निकलने की ज़्यादा खुशी है। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, लेकिन साथ साथ ये भी है कि जिस वक्त ये टारगेट सेट किया जा रहा था ना पाकिस्तानी टीम की वजह से, मैं बीच में सो के दोबारा जब मैंने टीवी चल रहा था देखा, मैंने कहा है ये हमारे लड़के कि हमारी टीम है। मतलब 180 से हम लोग काफी ऊपर जा रहे थे। और दूसरा ये भी था कि इतना हैवी, मतलब जिस वक्त स्कोर जो था वो बनाया जा रहा था उसी वक्त इस बात का इंदिया सामने आ चुका था कि पाकिस्तानी टीम जीत जाएगी। नामीबिया जो है वो इतना बड़ा टारगेट चेस करने में नाकाम रहेगी। लेकिन डेफिनेटली जहां एक तरफ हमने देखा कि हमारे बैट्समैन चले, हमारे फील्डर्स चले, हमारी बॉलिंग जो थी वो बड़ी बेहतरीन थी। तो मेरे ख्याल से हम ये कह सकते हैं कि इस बार जो एक विनिंग कॉम्बिनेशन मैदान में उतरा है वो हर एतबार से खूबसूरत और नफीस उम्दा है। लेकिन इसके साथ साथ शुएब आपको याद होगा कि कल गुज़िश्ता रोज पाकिस्तानी टीम ने दिल जीते, ना सिर्फ पाकिस्तानियों के बल्कि नामीबिया के लोगों के भी। जब वो पहुंचे नामीबिया के चेंजिंग रूम में जहां पर टीम आपस में बैठकर बातचीत कर रही होती, वहां पर जाकर जिस तरीके से गले मिले गए और अपनी खुशी और जज्बे का इजहार किया गया, वो कहते हैं दोस्ताना माहौल पैदा किया, तो मेरे ख्याल से वो भी हर जबान से दयाम बना। बेशक बेशक है। तो ये हमारे कप्तान बाबर आजम और विकेट कीपर मोहम्मद रिजवान, ये जीत का सेहरा उनके सर पे जाता है। 45 रन से पाकिस्तान ने मैच जीता है और टॉप पर है इस वक्त, अपने ग्रुप में टॉप पर है। सेकंड पे अफगानिस्तान है। तो लेट्स सी अब सेमीफाइनल और उसके बाद फाइनल का मार्का, चूंकि अब निगाहें टिकी हैं फाइनल मार्के की तरफ। तो यहाँ मैं ये जरूर कहूँगा बिल्कुल नहीं होना बिल्कुल नहीं शोखे होना, दुआएं जारी रखनी है और सर झुका के रखना है, डाउन टू अर्थ रहना है। क्योंकि जहां जरा सा शोखापन दिखा तो अल्लाह नाराज हो जाता है। तो बिल्कुल शोखापन नहीं दिखाना। लेकिन जहां आप शोखेपन की बात करें ना, वहां पे एक इंतहाई फजूल हरकत देखने को मिल रही है इंडिया में। यस, और इंडिया मतलब डेफिनेटली हम लोग कहते हैं कि वो लोग टॉन्ट करते हैं या हूटिंग करते हैं उस वक्त जब पाकिस्तानी टीम उतरती है, इस तरह की एड्स बनती हैं जो डेफिनेटली बाजुकात अगर हम कहते हैं ना कि इंसानी हुकूक भी कुछ होते हैं उसकी पामाली करते हुए नजर आती है। लेकिन एटलीस्ट आपकी अपनी टीम जिसने आपको मतलब कहते हैं कि एक टाइम था कि इंडिया की टीम बहुत
स्ट्रॉन्ग थी, यही वो टीम थी, यही वो कैप्टन्स थे, यही कुछ लोग थे कि जिन्होंने बहुत सारे मैचेस आपको जितवाए हैं। लेकिन आज जब उनकी जाती जिंदगी पर आकर आप लोग अटैक करेंगे तो ये बिलो द बेल्ट बात है। और एक प्लेयर को तो कहना सो कहना, उसकी छोटी सी बेटी, यार आप लोग उसको भी नहीं बख्श रहे। और कह क्या रहे हैं, ये बड़ा शर्मनाक सा मामला रिपोर्ट हुआ है, टॉप ट्रेंड भी करता रहा कल ट्विटर पर। विराट कोहली की बेटी, छोटी सी बेटी, शीरखार बेटी, और उसको ज़्यादती की धमकियां देना, यानी फैमिली को कि आपकी बेटी के साथ ज़्यादती करेंगे, कत्ल कर देंगे। और धमकी क्यों दे रहे हैं कि आपकी टीम में एक मुसलमान प्लेयर है, मोहम्मद शामी है, यानी एक मुसलमान प्लेयर टीम में होना क्या इतना बड़ा गुनाह हो गया। इस पर विराट कोहली ने खैर रिस्पॉन्ड किया ऑन हिज डिफरेंट ऑफिशियल अकाउंट्स, और उन्होंने कहा कि मोहम्मद शामी हमेशा से हमारे बड़े अच्छे प्लेयर रहे हैं, अच्छा परफॉर्म करते रहे हैं और हम उन्हें सपोर्ट करते रहेंगे। कभी भी आज तक उन्होंने कहा कि हमने मजहबी इंतहा पसंदी को ना फ़रोग़ दिया है, ना फ़रोग़ दिया जाएगा, ना इसको हवा दी जाएगी और देनी भी नहीं चाहिए। तो उनकी तरफ से स्टेटमेंट अच्छी आई है। बहरहाल ये जो हिंदुत्वा सोच है जो भारत में पनपती है, जिसकी मिसालें हमें कश्मीर से लेकर गुजरात बल्कि हर रियासत से नज़र आती हैं, वही मामला अब हमें उनके सोशल मीडिया पर इस तरीके से नज़र आ रहे हैं। एक मैच की हार या ये सिर्फ हार बर्दाश्त नहीं होती भारतीयों से, हिंदुत्वा सोच रखने वालों से, ना सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ बल्कि जो भी माइनॉरिटीज़ वहाँ पर बसती हैं उनके खिलाफ, चाहे उनकी अपनी दलित कम्युनिटी क्यों ना हो, सिख कम्युनिटी क्यों ना हो। मतलब हमने हर जगह पर देखा है कि उनकी नफरत का पैमाना बुलंदियों को छू रहा होता है। और यहाँ पर भी हमने यही सूरत हाल देखी, क्योंकि खेल में तो हार जीत चलती रहती है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से सियासत में चलती रहती है। तो मेरे ख्याल से आपको अपने अंदर ना वो खमीर पैदा कर लेना चाहिए, कम से कम वो सब्र पैदा कर लें कि अगर खुदा ना खास्ता जीत आपका मुकद्दर नहीं बनती तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा कूल डाउन होने की जरूरत है, अपनी कोताहियों पर नजर डालें और बेहतरी की तरफ आगे बढ़ें। और वहां पर जो खबरें इस वक्त आ रही हैं ज़रिया के मुसलमानों के घरों पर अटैक होना, मसाजिद पर अटैक होना, इस पर आलमी बिरादरी को भी नोटिस लेना चाहिए। ये छोटी छोटी सी खबरें नहीं हैं, ये बहुत बड़ी खबरें हैं, ये बहुत बड़े मामलात हैं जिस पर नोटिस लेना चाहिए कि भारत में हो क्या रहा है। नाम निहाद सेकुलर स्टेट भारत, यहाँ किस तरह के वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं मुसलमानों के हवाले से, उस पर ज़रूर नोटिस लेना चाहिए। चलें जी, बढ़ते हैं आगे, पाकिस्तान की बात करते हैं, अफ़गानिस्तान की बात करते हैं और जो बाबे दोस्ती है उसकी बात करते हैं। चमन स्पिन बोल्दिक सरहद खोलने का जो माहिदा है वो तय पा चुका है और अब हम ये देख रहे हैं कि आमदोरफ्त में खासी आसानी हो जाएगी, दो तरफा तजारत हो, पैदल आमदोरफ्त हो, ये बहाल हो चुकी है। और अफ़गान शहरों के लिए 31 दिसंबर तक वीज़ा फ़ीस माफ़ कर दी गई है, ये ऐलान भी किया गया है। इससे होगा ये तजारत को भी फ़रोग़ मिलेगा, पीपल टू पीपल जो कॉन्टेक्ट है वो भी बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये एक डेडलॉक ज़रूर था, एक मामला ज़रूर ख़राब रहा चंद महीनों तक, लेकिन अब उसमें अपडेट ये है कि वो बॉर्डर, वो रास्ता, वो दरवाज़ा खुल चुका है। और आपने कहा ना कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट होगा, क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद, काफ़ी अरसे के बाद ये फैसला लिया गया, दिसंबर तक का टाइम दिया गया पाकिस्तानी टीम की, पाकिस्तानी क़यादत की जानिब से कि मतलब वीज़ा जो है वो उस पर आपको पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी। तो ये शायद हम ये भी कह सकते हैं कि अफगानिस्तान के जो मुआशी मामलात हैं वो इस कदर बेहतर नहीं है मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र। तो एक कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक स्पेशल रिलीफ फ्राहम किया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान वैसे तो हर फोरम पर अफगानिस्तानियों के हवाले से बातचीत करता रहा है कि अक़वाम आलम को उनके बारे में सोचना चाहिए, कोई बेहतर फैसला कर लेना चाहिए। लेकिन अगर चूंकि अक़वाम आलम की तरफ से कोई अच्छा स्टेप नहीं लिया जा रहा तो पाकिस्तान इसमें जिस हद तक भी आगे बढ़कर उनकी मदद कर सकता है पाकिस्तान कर रहा है। तो लिहाजा अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफीर मंसूर अहमद खान साहब कहते हैं कि तालिबान ने चमन स्पिन बोल्दक सरहद आमदोरफ्त और तजारत के लिए बंद कर दी थी, अब अफगान हुकाम के साथ मुआहदे के बाद सरहद को दोबारा खोला जा रहा है। मजीद ये भी बता रहे हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान पुरअज़्म है कि सरहद पर आमदोरफ्त का मामला खुश उसलूबी से जारी रहे। तो ये सिचुएशन है और ये हम आपको दिखा भी रहे हैं कुछ अफगानिस्तान के मनाजिर भी। अब आगे बढ़ते प्रोग्राम में और अफगानिस्तान से रूट अपना चेंज करते हैं, वापस पाकिस्तान में लैंड करते हैं। आप चलते हैं अब लाहौर, जहां पर मौसम तो बदल रहा है लेकिन मौसम के साथ साथ जो माहौलियाती आलूदगी है उसमें बतदरीज इजाफा देखने को मिल रहा है और कहा जा रहा है, जो कि अच्छी बात नहीं है, कि दुनिया का सबसे आलूदा शहर लाहौर को करार दिया गया है, मेरे प्यारे लाहौर को, जहां से मैं ताल्लुक रखती हूं। और डेफिनेटली शेर, जब हमने कुछ रोज पहले बात की थी यही था कि कुछ फसलों की कटाई होती है और स्मोक का राज होता है और फिर हम देखते हैं कि पोल्यूशन और ये सब चीजें मिलकर एक अजीब सी कैफियत इख्तियार कर ली थी। लेकिन ये किसी तौर भी अच्छा नहीं है, ये अच्छा तो नहीं है, लेकिन ये माजी की निस्बत बेहतर है, इस पर बात जरूर होनी चाहिए।
چونکہ گورنمنٹ نے کچھ ایسے سٹیپس اٹھائے ہیں جیسے کہ جو بریک کلنز ہیں, جو اینٹوں کے بھٹے ہیں, ان کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کرنا, یہ بڑا اچھا سٹیپ گورنمنٹ نے اٹھایا. اس کے ساتھ ساتھ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پالیسی یہ بھی کہ اب وہیکل اسپیشلی جو میس ٹرانزٹ سسٹمز ہوتے ہیں ان کو ہم الیکٹرک وہیکلس کی طرف لے کر جا رہے ہیں, یہ بھی بہت اچھے سٹیپس ہیں. اور اس کے علاوہ فصلوں کی جو کٹائی کے بعد جلایا جاتا ہے اس پر پابندی, یہ بھی ایک اچھا سٹیپ. لیکن ظاہر ہے ہم سب ایک ایسے دور میں رہتے ہیں جہاں انڈسٹریز ہیں, اور بدقسمتی کہہ لیجئے یا پاپولیشن گروتھ اس طرح سے ہوئی کہ اب انڈسٹریز جو ہیں وہ شہروں کے اندر موجود ہیں, اور اس کی وجہ سے اس پر اس طریقے سے قابو کبھی نہیں پایا جا سکے گا. یعنی شہر اس طرح آلودہ رہیں گے. اب اس کا حل کیا ہے, یہ تو ایک معاملہ, لیکن یہ بات ضرور کرنی چاہیے کہ اگر گورنمنٹ سٹیپس نہ لیتی جو کہ لاسٹ 2-3-4 ایئرز میں لیے گئے ہیں, تو پھر معاملات کہاں جاتے. جو آج انڈیکس ہے, یعنی ایئر کوالٹی انڈیکس ہے, وہ 372 ریکارڈ کی طرح کسی ایک جگہ پر, بالکل کسی ایک سپاٹ پر ہو سکتا ہے, وہ بالکل کہنا چاہیے کہ ایک چھوٹا سا علاقہ ہو, کیونکہ یہ پورے لاہور کی بات نہیں ہے, یہ پاکٹس ہوتی ہیں, کچھ علاقے ہوتے ہیں جہاں کی ایئر کوالٹی اتنی زیادہ خراب ہوتی ہے کہ وہاں پر پھر کہا جاتا ہے کہ ہم نے ماسک کا استعمال کرنا ہے. ماسک کا استعمال تو یوں بھی کرنا ہے, چونکہ موسم بدلتا ہے جب, تو انفیکشنز زیادہ آپ کو اٹیک ہوتے ہیں. چونکہ بات ہم ایئر کوالٹی انڈیکس کی کر رہے ہیں, تو کیا واقعی گھبرانے کی بات ہے, اور لاہور کا کتنا فیصد حصہ یا علاقہ جو ہے وہ متاثر ہے, اس پر آج ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیے محکمہ موسمیات کے DG محمد ریاض صاحب نے. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. سر تھوڑا سا بتائیے گا کہ یہ جو 372 ایئر کوالٹی انڈیکس میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, یہ ظاہر ہے کسی ایک اسپیسیفک ایریا کا ہوگا. جنرلی پورا لاہور اس وقت اس کا انڈیکس کیا بتا رہا ہے, ایوریج کیا ہے لاہور شہر کی؟ جنرلی تو وہ تو ایک ٹائم کے لیے کل ہوا تھا, لیکن یہ کہ آج اس کا بہتر ہے, جو ریشو ہے وہ کافی حد تک بہتر ہے, اور یہ اس میں فلکچویشن آتی جائے گی. ضروری نہیں ہے کہ وہ پچھلے دن زیادہ ہوا اور آج کم ہے, اس کے بعد آگے بھی آنے والے دنوں میں پاسبلی. لیکن یہ جو پیریڈ ہے جس میں نومبر سے لے کے جنوری تک, اس میں یہ بڑا پرون ٹائم ہے اس کے لیے, اس کی فارمیشن کے لیے, اسموگ کے لیے. تو اس میں ڈیفینیٹلی ہم ایک مطلب رہے گی, ہمیں مائنڈ سیٹ اس میں رکھنی چاہیے کہ اس میں اس قسم کی یہ جو پولیوشن کا جو ریشو ہے اسموگ کا, یہ بڑھے گی. کیونکہ ساتھ ساتھ جتنے بھی آپ نے جو اپنی رپورٹ میں بھی بتا دی, تو وقت کے ساتھ کیونکہ ایک اس میں جو بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہیں یہ ویدر کا ہے, وہ ایک سگنیفیکنٹ رول ہے, جس میں ونڈ جس طرح دوسرے ایسٹ کی طرف سے جب بھی ونڈ فلو ہو جاتی ہے ساؤتھ ایسٹ کی طرف سے, تو یہ اس کی پولوشن کو بڑا بنا دیتے ہیں. کیونکہ ہمارے جو نیبر کنٹریز ہے وہاں بھی اس سے زیادہ تقریباً جو ریشو بن رہی ہے. نہیں, انڈیا کا امپیکٹ آتا ہے سر لاہور کی آلودگی میں؟ ڈیفینیٹلی جب بھی ونڈ اس ڈائریکشن میں آئے گی تو وہاں سے بھی یہ فلٹریشن. سر یہ سوال میں نے اس لیے کیا ہے چونکہ پھر اکثر اگر کوئی یہ ہیڈ لائن بنائے, وہ چاہے نیوز پیپر ہو چاہے کوئی پرائیویٹ میڈیا ہو, کہ لاہور نے دلی کو پیچھے چھوڑ دیا اور لاہور کی ایئر کوالٹی زیادہ خراب ہو گئی, تو اس میں یہ بتانے کی زیادہ ضرورت ہے کہ ذمہ دار پھر بھی بھارت وہاں سے آ رہی ہے. ہاں دیکھیں, یہ اس کے لیے کوئی باؤنڈری نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ایئر جو موو کرتے رہتے ہیں, تو جب بھی ونڈ یہاں سے موو کرے گا اس سائڈ پہ تو ڈیفینیٹلی, لیکن وہاں سے بھی جب بھی, تو اس میں ویدر کی پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو انسٹیبلٹی ہے ایئر کی, کیونکہ کوئی ویدر سسٹم انہی دنوں میں اتنا زیادہ ایکسپیکٹڈ نہیں ہوتا, اور اس کی وجہ سے جو کنسنٹریشن ہے وہ بڑھ جاتی ہے. ونڈس کی وجہ سے, انسٹیبلٹی کی وجہ سے موو ہو جاتے ہیں, تو جو پارٹیکلز ہے وہ موومنٹ کرتے رہتے ہیں, اور اسی وجہ سے ان کے ریشو کم ہوتی رہے. جب یہ اسٹیگننٹ رہے گی, اور وہ اس وقت میں جب یہ ویدر کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ سٹاپ ہو جاتی ہے اور اسٹیبل ایٹماسفیئر, تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ رول جو ہے وہ پلے کرتے ہیں. اچھا ریاض صاحب, ذرا یہ بھی فرمائیے گا, جو ہم نے بات کی نا ایئر انڈیکس 372, شاید ہم لوگ تو اس کو بڑا ایک موسمیاتی ٹرمینالوجی میں اس کا ذکر کریں, آسان الفاظ میں ہمارے ویورز کی رہنمائی کے لیے کہ ایئر میں, ہوا میں پولوشن کا تناسب کیا ہوتا ہے, یا سچویشن کیا ہوتی ہے, تب جا کر یہ جو معاملات ہیں ماحولیاتی آلودگی کی طرف جاتے ہیں. اور آپ نے اپنی گفتگو میں اسموک کا بھی ذکر کیا, تو کیا ہم لوگ جو پولوشن کا ذکر کرتے ہیں وہاں پہ سب سے زیادہ اگر ہمیں خطرہ ہے تو وہ اسموک سے ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ ایک پولوشن, جس طرح پولوٹیڈ, جیسے واٹر پولوٹیڈ ہے یا اور کنٹیمنیشن ہوتی ہے کسی بھی فیور چیز میں جو خالص ہے, سملرلی ایئر کے اندر جب بھی اس قسم کی پولوٹیڈ چیز مطلب انٹری ہو جاتی ہے ایسے آئٹمس کی, یا اس کا ریشو بڑھ جاتی ہیں, تو وہ ڈیفینیٹلی پولوٹیڈ. تو بیسکلی اسموگ ایک پولوٹیڈ پولوشن کا جو فارم ہے ایئر کا,
اس کو ہم ایئر پولوشن بھی کہتے ہیں، اور اس میں یہ جو کوانٹٹی ہے بڑھ جاتی ہیں، خاص کر جو ایمیشنز ہے وہ گیسز، اور چونکہ اس کو اسی لیے یہ تھوڑا سا زیادہ ڈینجرس ہوتا ہے کہ اس کے زہریلے گیسز ہے، خاص کر وہ گیسز جو ہیلتھ کے لیے اتنے زیادہ فیوریبل نہیں ہوتے، تو اسی وجہ سے یہ سلائٹلی تھوڑا سا ان کی یہ جو پولوشن ہے، پولوشن ہر زیادہ ظاہر ہے صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہوتا، لیکن یہ بھی کی جو فزیکل ہیلتھ ہے اس کے اوپر بھی اثر انداز ہو جاتا ہے، ٹھیک، تو اسی وجہ سے سر بس ایک بات اور، جو یونیسیف کی رپورٹ ہے اس کے مطابق ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے جنوبی ایشیا میں 12 ملین بچے شدید خطرات کا دچار ہیں، یہ انہوں نے کہا۔ یہ سوال میں آپ سے اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر گورنمنٹ سٹیپس نہ لیتی تو کیا یہ فگر بہت زیادہ ہوتی ود ریسپیکٹ ٹو پاکستان؟ ڈیفینیٹلی میں نے اکثر دیکھا ہے نا کہ اکثر جگہ سے کہ کوئی میجرز نہیں ہو رہی ہے۔ دیکھیں اگر گورنمنٹ جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں نا اتنی زیادہ میجر لی ہوئی ہے، یہی وجہ ہے تو یہ ایک کنٹرول پوزیشن میں آپ کہہ سکتے ہیں، اس میں ویریٹ تو کرے گا، لیکن یہ اتنا بہت زیادہ خطرناک پوزیشن پہ جس طرح اگر یہ میجر نہ لے لیتے تو یہ ڈیفینیٹلی اس ریشو میں جا سکتے تھے۔ ابھی کافی حد تک گورنمنٹ، اور یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ابھی ہے، یہ آگے ایک سسٹینیبل پروسیس ہے، اس میں وقت کے ساتھ ساتھ مزید بہتری ہوتی جائے گی، لیکن جس طرح فوکس ہے صرف گورنمنٹ کرنی ہے بلکہ ہماری جو عوام ہے اس کا بھی زیادہ رول پلے کرنا ہے، کیونکہ ان کی بھی ایک اسپیسیفکلی بالکل ظاہر ہے ہر شخص کا اس میں اہم رول ہونا چاہیے کہ اپنے جو کاربن فٹ پرنٹ سے ہمیں کم سے کم جو ہے وہ ایمیشنز ہے، پولوشن، بالکل ٹھیک ہے، تو وہ ہم سب پہ فرض ہے۔ بے شک سر، اس میں تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل ریسرچ بھی ہو رہی ہے کہ اگر آپ گوشت کھاتے ہیں تو اس کا کاربن فٹ پرنٹ کتنا رہے گا، آپ سبزیوں کی طرف اپنے آپ کو منتقل کرتے ہیں تو کاربن ایمیشنز کتنے کم ہوتے چلے جائیں گے۔ یہ تو بڑی ایسی چیزیں ہیں اور انفارمیٹیو بھی، جس پر ظاہر ہے ایک انڈیویجول لیول پر رسپانسبلٹی آتی ہے۔ سر تھینک یو ویری مچ، ساتھ موجود تھے، آپ اس سے متعلق گفتگو کرتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی خبر بس اور شیئر کرتے ہیں، چونکہ بات ہم ماحولیاتی آلودگی کی کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ماحول کو درپیش چیلنجز ہیں اس کی بات کر لیتے ہیں۔ پچھلی دہائی یعنی جو 10 سال ہیں اس کے دوران پگھلنے والی گرین لینڈ کی 3.5 ٹریلین ٹن کی برفانی جو چادر ہے وہ پگھلنے سے جو عالمی سیلاب ہے، گلوبل فلڈز، اس کا خطرہ جو ہے وہ بڑھ چکا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا جزیرہ، یہاں پہ برفانی چادر میں اتنا یعنی منجمد پانی، یعنی اتنی آئس ہے کہ وہ عالمی سطح پر سمندروں میں پانی کی سطح کو تقریباً 6 میٹر اوپر کر سکتا ہے۔ گرین لینڈ پر پڑی برف کے بہاؤ کا معلوم کرنے کے لیے سیٹلائٹ ڈیٹا کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے، اور محققین یہ کہتے ہیں گرین لینڈ کے پگھلنے والے پانی کے بہاؤ میں گزشتہ 4 دہائیوں کے دوران 21% اضافہ ہوا ہے۔ بالکل سچویشن ایسی ہی ہے، اور اب چونکہ آپ کو ہم ایک اور خبر دینا چاہ رہے ہیں تو اس پر بات کر لیتے ہیں۔ سندھ آپ کو لے کر چلتے ہیں، جہاں پر اینگرو کول مائننگ کمپنی نے تھرکول بلاک کی منظوری دے دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو مائن ہے اس کو 12.2 ملین ٹن سالانہ تک بڑھانے کی منظوری دی گئی ہے، تو ایک اچھی پیش رفت ہے جس کی طرف یہ ایک اہم فیصلہ سامنے آیا ہے۔ ترجمان اینگرو انرجی کے مطابق اس توسیع سے کان سے حاصل ہونے والے کوئلے کی قیمتیں کم ہو کر $27 فی ٹن ہو جائیں گی۔ تو جناب $27 فی ٹن قیمت سے ملک میں ایندھن کی ارزاں ترین قیمت ہوگی، مطلب یہ کہ کم قیمت ہوگی، اور اس کے بعد جو معیشت اور توانائی کے تحفظ کو ڈیفینیٹلی یقینی بھی بنائے گی، لیکن ساتھ ہی ساتھ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ یہ توسیع جون 2023 تک مکمل ہو جائے۔ چیئرمین سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی امتیاز شیخ صاحب آج ہمارے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں شامل گفتگو کرتے اور ان سے جانتے ہیں کہ جو اہم فیصلہ لیا گیا ہے اس سے انرجی کی ضروریات کو پورا کرنے میں ہمیں کتنی مدد ملے گی۔ السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ شیخ صاحب، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، بالکل صحیح، آپ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ سر جی، انرجی کی ضروریات پوری کرنے میں اس فیصلے کے بعد ہمیں کتنی مدد ملے گی، اور سچویشن کے مد نظر ہم ابھی کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں، اور جو ٹارگٹ آپ نے سیٹ کیا ہے اس سے آنے والے دنوں میں یا مستقبل میں ہمیں کس حد تک فائدے ملنے والے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، یہ جو تھرکول کا جو ذخیرہ ہے یہ پاکستان کے لیے اللہ کی طرف سے نعمت ہے، جو کہ اس وقت زمین کے اندر دفن ہے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے یہ کام شروع کیا، اور اس وقت سندھ حکومت نے جو یہ پلان کیا تھا یہ کامیاب، اس پہ 660 میگا واٹ بجلی کے پیداوار کے جو پاور پلانٹ ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ 660 کا ایک اور قریب 6 مہینے کے اندر دوسرے 2 پلانٹ شروع ہو جائیں گے، اور 1320 میگا واٹ کا بجلی کا ایک اور ہے جو کہ 2023 میں شروع ہوگا، وہ شنگھائی الیکٹرک کا پاور پلانٹ ہے۔
تو مطلب اس وقت جو کام ہو رہا ہے وہ پاکستان کی جو ضرورت ہے ہماری بجلی کی وہ پوری کرنے میں یہ جو تھر کول ہے وہ بہت کلیدی اپنا کردار ادا کر رہا ہے. اور جس طریقے سے بھی فیز 3 کا سندھ کے وزیر اعلیٰ نے سندھ کا جو سندھ کول مائن کمپنی ہے اس کی اپنا اینگرو والی وہ سندھ گورنمنٹ کی کمپنی ہے. اس میں 54% سندھ گورنمنٹ کا ہے اور باقی جو ہے مختلف اس کے پارٹنرز ہیں ہمارے. تو اس فیصلے سے کیا ہم یہ سمجھیں کہ اگر صرف کراچی کی میں بات کر لوں کہ جو کہا تو روشنیوں کا شہر جاتا رہا ہے لیکن وہ بھی اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے، تو انرجی کی ضرورت پوری کرنے میں جس حد تک مدد ملنی ہے جو امکان آپ ظاہر کریں تو کیا واقعی پھر ایسا ہوگا کہ کراچی والوں کے دکھ ختم ہو جائیں گے، وہاں بجلی آئے گی؟ جی کراچی تو ایک شہر ہے پاکستان کا اور میجر شہر ہے، سندھ کا دارالحکومت ہے، یہاں تو ختم ہوگی. مسئلہ یہ کہ بجلی اگر سندھ حکومت کو ہی دینی ہے نا تو پھر تو مسئلہ نہیں ہے. ہم تقریباً 14,000 میگا واٹ سندھ بجلی پیدا کرتا ہے لیکن یہ نیشنل گریڈ میں جاتی ہے اور پھر وہاں سے مرکزی حکومت جو ہے NTDC اس کو ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے. اس ڈسٹریبیوشن میں سندھ گورنمنٹ کا کوئی رول نہیں ہے، وہ صرف فیڈرل گورنمنٹ دیتی ہے، پاور ڈویژن اس کا فیصلہ کرتی ہے. یہ تو پورے پاکستان کی بجلی ہے، سندھ کی تو ریکوائرمنٹ بجلی ہے. بالکل ٹھیک ہے سر، ایک بات اور بتا دیں سر، کیونکہ ابھی آپ کے آنے سے پہلے ہم بات ماحولیاتی آلودگی کی کر رہے تھے سر. اگر کول مائننگ ہم بڑھائیں گے، کول کا استعمال زیادہ کریں گے تو ظاہر ہے ماحولیاتی آلودگی میں بھی اضافہ ہوگا، تو اس کے لیے سر گورنمنٹ پھر کیا کر رہی ہے؟ یہ بالکل اہم سوال ہے. پاکستان جس طریقے سے سگنیٹری ہے مختلف معاہدوں کا پیرس ایگریمنٹ کے تحت، ہم اس کے پابند ہیں، لیکن یہ جو ہم کول استعمال کر رہے ہیں یہ تو 1% بھی اس ماحولیاتی اس میں فرق نہیں پڑتا. چائنا، امریکہ، برازیل، انڈیا، مطلب جس ملک کا نام لے لیں آپ، رشیا، وہاں تو مطلب ابھی تک تو کول بے تحاشا چل رہا ہے، بلکہ 40 اور 50% ان کا جو بجلی کی پیداوار ہے وہ کول سے پیدا ہو رہی ہے اور 2050 تک انہوں نے کم کرنے کو کہا ہے. ہمارے پاس تو کل ابھی تک تو ہم نے شروع کو کیونکہ بہت لیٹ میں کیا تھر کول کا، جو گورنمنٹ جو شروع کر سکی ہے سندھ گورنمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے آ کے شروع کیا اس کو، تو یہ 8 10 12 سال میں جا کے ہمارے پاس 5 یا 6 اس وقت ہیں پاور پلانٹس ہیں جو کہ تھر کول پہ چلیں گے، باقی امپورٹڈ کول پہ ہوگا. یہ پاکستان کی سمجھے کہ انرجی سیکورٹی ہے تھر کول جو ہے، اور انشاءاللہ سے وہ جو ماحولیاتی بات آپ کر رہے ہیں وہ اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے پورے انٹرنیشنل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ سر، ساتھ موجود تھے آپ اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے. اب آگے بڑھتے ہیں اور ڈیفینیٹلی ان کی بات کرتے ہیں کہ جن کی آواز ہم کہتے ہیں کہ کانوں میں رس گھول دیا کرتی تھی. بلبل صحرا ریشما کو مداحوں سے بچھڑے 8 برس بیت چکے ہیں، اور اگر ہم ان کے گیتوں کے حوالے سے بات کریں تو بہت سارے ان کے ایسے گیت ہیں جو آج بھی نوجوان نسل میں انتہائی مقبول ہیں. اور ریشما جی کی بات آپ نے کی، ذریعہ ایک چھوٹا سا یہ کلپ آپ نے دکھایا، اور بھی کلپس یوں تو دکھانا چاہتے ہیں لیکن چلیں چونکہ بات ریشما کی ہوئی، بات موسیقی کی ہو رہی ہے، بات کانوں میں رس کھولنے کی ہو رہی ہے، تو مدھر آواز سے کانوں میں رس کھولنے والی نیرہ نور کو بھی یاد کرتے ہیں. 71ویں 71st برتھ ڈے ہے. انہوں نے بے شمار فلموں کے لیے گیت گائے اور عوام میں بھرپور مقبولیت سمیٹی. ان کی زندگی پر، ان کے کیریئر پر ایک تیار کی ہے، آپ کو دکھاتے ہیں. سحر انگیز آواز کی مالکن نیرہ نور 3 نومبر 1950 کو بھارتی شہر آسام میں پیدا ہوئی. اپنے سریلے گیتوں سے شہرت کی بلندیوں کو چھونے والی نیرہ نور نے ریڈیو پاکستان سے فنی کیریئر کا آغاز کیا. 1971 میں وہ پہلی بار پاکستان ٹیلی ویژن پر نظر آئی. نیرہ نور اس وقت شہرت کی بلندیوں کو چھونے لگی جب انہوں نے فلم گھرانے میں کلیم عثمانی کا لکھا ہوا گیت گایا. نیرہ نور نے غالب اور فیض کی غزلوں پر بھی اپنی آواز کا جادو جگایا، جبکہ شہنشاہ غزل مہندی حسن اور احمد رشیدی جیسے پلے بیک گلوکاروں کے ساتھ بھی ڈویٹ سانگز گائے. ان کی گائی غزلوں اے جذبہ دل گر میں چاہوں نے ایسی مقبولیت پائی جو کسی کسی کو نصیب ہوتی ہے.
बुलबुले पाकिस्तान से शोहरत पाने वाली नैयरा नूर की फनी खिदमात के इतराफ में इन्हें 2006 में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड से नवाजा गया। नैयरा नूर के गाए हुए गीत आज भी अवाम में मकबूल हैं। आई एम श्योर कि ये जो अभी हमने रिपोर्ट चलाई है और इससे पहले भी जो हमने रेशमा की रिपोर्ट चलाई है, ये एक ऐसे लोग हैं कि जिनकी वजह से बहुत सारे, जैसे आपकी अम्मी, मेरी अम्मी, हमारे मामू के दौर के गाने, तो जो लोग भी ये मॉर्निंग शो देख रहे होंगे डेफिनेटली इस सेगमेंट से एंटरटेन हुए होंगे। एग्जैक्टली, एंटरटेनमेंट का तो सफ़र जारी रहता है, इंस्पिरेशन का सफ़र भी जारी रखना बड़ा ज़रूरी होता है। थोड़ी सी एक ब्रेक लेनी है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो एक ऐसे उस्ताद से आपको मिलवाएंगे जिनको देखकर, जिनकी बातें सुनकर आप ये कह उठेंगे, ये उस्ताद तो शायद किसी एक सब्जेक्ट के होंगे लेकिन सिखाते हैं हमें ज़िंदगी के राज, बढ़ना है आगे कैसे, चैलेंज को एक्सेप्ट करके उससे निमटना है कैसे, सिखाते हैं वो हमें। मिलवाएंगे उनसे ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड सुबह पाकिस्तान। KASB K ट्रेड लाया इन्वेस्टमेंट की सहूलत तमाम पाकिस्तानियों के लिए। अब पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आप पाकिस्तान की टॉप कंपनीज के हिस्सेदार बन सकते हैं, वो भी निहायत ही आसान तरीके से। बस K ट्रेड ऐप डाउनलोड करें और पाएं रिसर्च पोर्टल तक रसाई, सबसे कम चार्जेस और घर बैठे पाएं बेहतरीन सरमायाकारी का मौका, कहीं भी कभी भी। KASB K ट्रेड, अब इन्वेस्टमेंट करे हर कोई। ICC T20 वर्ल्ड कप लाइव ऑन PTV स्पोर्ट्स, गेम ऑन है। वॉच ICC T20 वर्ल्ड कप लाइव ऑन PTV स्पोर्ट्स, गेम ऑन है। Goals, which calls for urgent actions to combat climate change 10 years before the deadline. It's not America, the UK, or Australia. It's वेलकम बैक। कहते हैं हिम्मत मर्दा मदद खुदा, और वैसे ही बिल्कुल ठीक कहा गया है। हमारे बुजुर्ग ये कहते रहे हैं कि जो इंसान अपनी मदद खुद करता है, अल्लाह ताला भी उसकी मदद के लिए अपने फरिश्ते भेज देते हैं। लिहाजा ये कि आपने कोशिश खुद करनी है और फिर उसकी कामयाबी जो है वो अल्लाह ताला पर छोड़ दें कि अल्लाह ताला को किस तरह से अता करा है। ब्रेक पर जाने से पहले शुएब ने एक जुमला कहा था और बड़ी प्यारी बातें उन्होंने की थी। इंस्पिरेशन के हवाले से हम लोग बात कर रहे थे कि लोगों की ज़िंदगी की इंस्पिरेशंस क्या होती हैं, या फिर कुछ शख्सियात खुद किसके लिए क्यों किस तरह से मोटिवेशनल हो जाते हैं, ताकि जो हमारे नौजवान नस्ल है या जो
ہمارے وہ بزرگ شخصیات ہیں جو گھر میں بیٹھے ہیں یا پھر اپنی کسی بھی جس کو کہتے ہیں کہ جسمانی طور پر کوئی محرومی جسے اللہ تعالیٰ نے انہیں کسی چیز سے محروم رکھا ہو, مطلب ان کے تھک ہار کر بیٹھ جانا, اس کی طرف توجہ نہ دینا اور زندگی سے جو ہے نا ہار دینا اپنی زندگی کو. آج ایک ایسی شخصیت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ایک ایسی شخصیت جو ہم سب کے لیے مثال ہے. ڈیفینیٹلی قائد اعظم یونیورسٹی میں ہسٹری کے یہ پروفیسر ہیں جناب ڈاکٹر فاروق ڈار صاحب, اور ڈیفینیٹلی میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا کہ میری گفتگو سے آپ کو معلوم ہو گیا کہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے کسی ایک جسمانی صلاحیت سے محروم کر رکھا ہے, لیکن اس کے باوجود ان کے حوصلے پست ہونے کا نام نہیں لیتے. تو آئیے انہیں سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر اینڈ ویری گڈ مارننگ, کیسے ہیں؟ السلام علیکم جی, اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک ٹھاک. سر جی, ہسٹری پڑھاتے پڑھاتے آپ کی زندگی کی بھی بڑی خوبصورت ہسٹری رہی ہے, تو ذرا آج اس کے اوپر بات ہو جائے. انتہائی احترام اور عزت کے ساتھ ڈیفینیٹلی بھی ہم نے ذکر کیا کہ آپ کو مطلب ٹانگوں کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے اس جسمانی صلاحیت سے محروم کر رکھا ہے. یہ معاملہ مطلب بچپن یا پیدائش کے یا پھر کوئی زندگی میں ایک ایسا حادثہ ہوا جس کی وجہ سے آپ کو یہ جی میں 8 ماہ کا تھا تو مجھے اس وقت پولیو ہو گیا, تو میرے خیال سے اس وقت میرے لوور لمبس جو ہیں وہ ڈیمیج ہوئے, اور اس لیے میرے لیے تو زندگی کی شروع سے ہی ایسا ہی ہے. لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اور کبھی بھی زندگی میں یہ مسئلہ بنا نہیں. ماشاءاللہ سر, یہ اتنی پازیٹیو وائب آ رہی ہے آپ کی گفتگو سے کہ ماشاءاللہ جس طرح آپ نے کہا نا کہ زندگی نظر ہی ایسے آئی, زندگی لگی ہی ایسے, چلنا ہی ایسے ہے زندگی میں, آپ نے اس طرح سے ہی سیکھا, آپ کے لیے وہ چیلنج ہی ایسے تھا کہ آپ نے اس کو اس طرح سے لیا. اسٹڈی کا جو پورا فیز رہا, اسکول ہو, کالج ہو, یونیورسٹی, ماشاءاللہ آپ نے پی ایچ ڈی کی, یہ سارا سفر اس میں رکاوٹیں فور شور آئی ہوں گی, لیکن آپ نے جس طرح کہا نا کہ زندگی لگی ہی ویسے, آنکھ کھلی ہی ایسے, تو کیا واقعی ایسے تھا کہ چیلنجز نہیں آئے, یا جو چیلنجز آئے آپ نے کہا بس یہ تو چیلنج ہے, میں نے کرنا ہی کرنا ہے؟ دیکھیں, یہ کہنا کہ چیلنج نہیں آئے تو میرے خیال سے بہت غلط ہوگا. چیلنجز تو زندگی میں ہمیشہ آتے ہیں اور ہر کسی کی زندگی میں آتے ہیں. کچھ کی زندگی میں زیادہ آتے ہیں, کچھ کی زندگیوں میں کم آتے ہیں, لیکن انسان وہ ہے جو ان چیلنجز کا مقابلہ کرنا سیکھے. انسان وہ ہے جو کہ ان سے ہمت ہار کر پیچھے بیٹھ نہ جائے. وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ کے پاس کوئی چیلنج ہوتا ہے تو یو ہیو ٹو گو این ایکسٹرا مائل, آپ کو ایک ایکسٹرا ایفرٹ کرنی ہوتی ہے اس چیلنج کو دور کرنے کے لیے. تو اللہ کا بہت کرم رہا, اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے, اور زندگی بڑی اسموتھلی چلتی چلی گئی ان چیلنجز کے باوجود. جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں, مطلب جن کو آپ پڑھاتے ہیں, ہسٹری کے آپ طالب علم ہیں, ایک تو یہ کہ ہسٹری کا انتخاب آپ نے کیوں کیا اپنے کریئر کو آگے بڑھانے کے لیے, دوسرا یہ کہ جب اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہے ہوتے ہیں تو آپ ان کی طرف سے کیا جسچرز آتے ہیں, یا کچھ ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہوں گے جو خدا نخواستہ زندگی میں کسی نہ کسی حادثے کا, کسی واقعے کا شکار ہو جاتے ہوں گے؟ دیکھیں, اس طرح سے ہے کہ سب سے پہلی بات تو ہسٹری کا میں نے کس طرح سے کیا. میں ایک ہسٹورین کا بیٹا ہوں, اور میں شاید تیسری کلاس میں تھا جب میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ مجھے ہسٹری پڑھنی ہے اور ہسٹری پڑھانی ہے, اور قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھانی ہے. اچھا, قائد اعظم یونیورسٹی میں ہی پڑھانی ہے؟ مائی فادر واز اے ٹیچر, اور وہ وہاں پر پڑھاتے تھے, اور ریزنز بدلتی گئیں تیسری کلاس کے بعد سے, لیکن تیسری کلاس کے بعد آئی نیور لک بیک. 9ویں میں جب میرے دوست انجینئر بن رہے تھے, ڈاکٹر بن رہے تھے, بزنس ایڈمنسٹریشن کی طرف جانا چاہ رہے تھے, میں نے ہسٹری آپٹ کی, اور میں نے 9ویں کلاس سے ہسٹری پڑھنی شروع کر دی تھی. مطلب جب آپ کے پاس پہلی آپشن آتی ہے, بالکل کوئی اور راستہ کبھی, اللہ کا شکر ہے, کبھی سوچا ہی نہیں. اور اسی لیے اللہ کا بڑا فضل ہے کہ اس میں بڑا انجوائے کرتا ہوں. یہ میرے پیشن ہے, یہ میرا مشن ہے, میری زندگی کے اندر سے یہ ہسٹری کی ٹیچنگ نکلی ہے. ماشاءاللہ. دوسری بات جو آپ نے اسٹوڈنٹس کا کہا, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ونس اگین کہ بڑا اچھا ان کے ساتھ ایک تعلق ہے, اور بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کا اگر ایسٹ ہے کوئی تو میرے اسٹوڈنٹس ہیں. اور اسٹوڈنٹس 25 سال سے زیادہ ہو گئے مجھے پڑھاتے ہوئے, اور میرا یہ خیال ہے کہ اسٹوڈنٹ کبھی برا نہیں ہوتا ہے اگر آپ اس کے ساتھ مطلب جو ایک استاد کا بنیادی کام کیا ہے. استاد بہت قابل ہونا ضروری نہیں ہے, استاد کو اپنا 100% اسٹوڈنٹ کو دینا ضروری ہے. جب آپ 100% اسٹوڈنٹ کو دینے کی کوشش کرتے ہو تو اسٹوڈنٹ پھر آپ کا ہوتا ہے. اور اس لیے میرے اسٹوڈنٹس اللہ کا شکر ہے مجھ سے انسپائر ہوتے رہے, مجھ سے میرے ساتھ بڑے اچھے تعلقات. اور اب جو 25 سال پہلے بھی جن لوگوں کو پڑھایا تھا ان لوگوں میں سے بھی بہت سارے ایسے ہیں جو کہ بڑی اونچی اونچی پوزیشنز پہ پہنچے ہوئے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کے ساتھ اسی طریقے کا تعلق قائم ہے. کہتے ہیں سر کہ اللہ اتنا ہی بوجھ ڈالتا ہے جتنا آپ اٹھا سکیں, ایسے ہی زندگی میں محسوس ہوا؟ دیکھیں, میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں, میں اس معاملے میں بڑا لکی ہوں
میں ایک ایسے گھر میں پیدا ہوا جہاں پر لوگوں کو شعور تھا. ہمارا جو سب سے بڑا پرابلم ہے, میرے دونوں پیرنٹس پی ایچ ڈی تھے, میری مدر از اے سائیکالوجسٹ, سو انہوں نے میری جو ٹریٹمنٹ میں جو بیسک ایک چیز کی وہ یہ کی کہ مجھے ڈپینڈنٹ بنانے کے بجائے انڈیپینڈنٹ بنایا. سو یہ ہمارا, میں ایک بلکہ میسج بھی آپ کے یہاں سے باقی لوگوں کو دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارا کانسیپٹ ہے نا معذوری کا یا کسی چیز کے ہینڈی کیپ رہنے کا, ڈسیبلٹی کا, یہ کانسیپٹ ہی غلط ہے. بنیادی طور پہ کوئی بھی ڈس ایبل نہیں ہوتا ہے, ڈفرنٹلی ایبل ہوتے ہیں, وہ ڈفرنٹ دوسرے کاموں میں آپریٹ کر سکتے ہیں, وہ وہاں پر کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. اب جس طرح سے میں نے ٹیچنگ میں آیا ہوں, میں نے پڑھائی کی ہے, آپ نے پی ایچ ڈی کا کہا, آپ نے یہ ساری چیزیں میں کوئی کمی میرے لیے نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی ہوئی تھیں, اللہ تعالیٰ نے بازو دیے ہوئے تھے, اور زیادہ مضبوط دیے. یو کوڈ ہیو, آپ آرام سے یہ سارے کام کر سکتے تھے. تو اگر آپ یہ صرف یہ پرابلم ڈسیبلٹی کا یا جو اس کا آتا ہے وہ یہاں سے آتا ہے. جب آپ یہ سوچنا شروع کر دیں نا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا, پھر آپ کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی ہو جانی چاہیے. بالکل ایسے ہی. جو بنیادی چیز جس کو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے وہ سوچ کو چینج کرنا ہے, اس انڈیویجول کی بھی جس کے ساتھ پرابلم آئی ہوئی ہے, لیکن اس سے زیادہ معاشرے کی سوچ کو. مطلب انڈیویجول بنیاد, میں آج جو کچھ بھی ہوں اللہ کا کرم ہے, لیکن اس کے بعد ان لوگوں کا کنٹریبیوشن ہے جو میرے ارد گرد تھے. بالکل میرے ارد گرد کے معاشرے نے مجھے ہینڈی کیپ نہیں بننے دیا, میرے ارد گرد کے معاشرے نے مجھے ایک پروڈکٹیو سٹیزن بنایا, ڈپینڈنٹ بننے کے بجائے لوگوں کو مجھ پر ڈپینڈنٹ بنایا. سو یو نو یہ آپ کے ارد گرد کا ماحول ہوتا ہے جو اس ساری چیز کو لے کر چلتا ہے. ہم اگر اس ماحول کے ساتھ نہیں چلیں گے تو میرے خیال سے پھر مطلب ماحول کریٹ نہیں ہونے دیتے. ہمارا جو عام آدمی ہے وہ جس کو کہیں اس طرح سے دیکھتا ہے وہ اس پہ ترس کھانے کی کوشش کرتا ہے. ترس کھانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو اس کو انکریج کرنا ہے, آپ کو اسے سوسائٹی میں انوالو کرنا ہے, اس کو آئسولیٹ نہیں کرنا ہے, اس کو الگ نکال کر نہیں رکھنا ہے, اسے مین سٹریم کا حصہ بنانے کی کوشش کرنا ہے. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بھی اب سے تھوڑی سی اب ہلکی پھلکی گفتگو میں چاہ رہی ہوں کہ تھوڑا سا کر لی جائے, وہ یہ کہ آپ ہسٹری کا سبجیکٹ پڑھاتے ہیں. عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ بچے زیادہ تر موسٹلی الیکٹیو سبجیکٹس کے پوائنٹ آف ویو سے ہسٹری کا انتخاب کرتے ہیں. کبھی ایسا ہو کہ آپ کوئی سبجیکٹ پڑھا رہے ہو اور بچے جو ہیں وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ انٹرسٹ نہیں لے رہے یہاں پر, اور ابھی تک جو آپ نے سبجیکٹس پڑھے, کیونکہ ہسٹری میں اسلامک ہسٹری ہے, مغلیہ دور کی ہے, بادشاہوں کے زمانے کی ہے, سب سے زیادہ جو انٹرسٹنگ آپ نے دور پڑھا ہے وہ کس کا لگا آپ کو؟ اچھا, میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ کون سا مجھے پسند ہے, کہ میرا جو ایریا آف اسپیشلائزیشن بنا میں اسی میں زیادہ انٹرسٹ لیا, تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ انٹرسٹنگ کون سا زیادہ ہے, ہو سکتا ہے دوسرے بھی انٹرسٹنگ ہوگی, لیکن کیونکہ میں نے زیادہ کام اس میں کیا تو میرا انٹرسٹ اسی میں ڈیولپ ہوا. میرا زیادہ تر کام ماڈرن ساؤتھ ایشیا پر ہے, اور میں نے زیادہ تر ٹارگٹ کیا ہے جو فریڈم موومنٹ اینڈ پوسٹ انڈیپینڈنس پاکستانی پالیٹکس. جو میرا ایریا آف ریسرچ ہے دیٹ از جنا اسٹڈیز. میں نے قائد اعظم کے اوپر کام کیا ہے, میری کتاب آکسفورڈ یونیورسٹی پریس سے پبلش ہوئی ہے جناس پاکستان کے ٹائٹل سے. اور سو میرا جو پارٹیشن والا پیریڈ ہے وہ میرا سب سے زیادہ فیوریٹ پیریڈ ہے. یونیورسٹی کے علاوہ مصروفیات کیا ہیں؟ میری زندگی میں جی 2-3 چیزیں بہت زیادہ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میں بلکہ اکثر مذاق میں کہا کرتا ہوں کہ میرے 3 شوق ہیں اور ایک چھوٹا سا نشہ ہے. سو شوق جو ہیں میرے وہ ہسٹری ہے جو کہ میرا پروفیشن نہیں ہے, میرا شوق بھی ہے, پیشن ہے. دوسری چیز جو ہے میرا شوق سیر کرنا ہے. الحمدللہ میں کوئی 25 سے زیادہ ممالک گھوما ہوں. پاکستان کا شاید کوئی کونا آپ نے ایسا دیکھا ہو جہاں پر لوگ شروع ہوتے ہیں, ہم وہاں جہاں لوگوں کی سیر ختم ہوتی ہے وہاں سے سیر شروع کرتے ہیں. الحمدللہ ہر کونے پر, ہر جگہ پر پہنچا ہوں. اور تیسرا میرا شوق سوشلائز کرنا ہے, لوگوں سے ملنا ہے, لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرنا ہے. اور نشہ جسے میں کہتا ہوں کرکٹ دیکھنا ہے. میں سمجھتا ہوں جی ڈیفینیٹلی آج کل بڑا اچھا چل رہا ہے, لیکن وہ کرکٹ دیکھنے کو میں کہتا ہوں کہ بہت میں اتنا زیادہ انوالوڈ ہوں اس چیز میں کہ کرکٹ کے ساتھ, لیکن اس میں ٹائم آبویسلی بہت زیادہ لگ جاتا ہے. ظاہر ہے. کیا ایسا ہوتا ہے سیمسٹر کی جو پہلی کلاس ہوتی ہے, جب پہلا انٹریکشن اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہوتا ہے, تو پہلے دن ایک موٹیویشنل اسپیچ ہوتی ہو آپ کی, بیکاز ظاہر آپ کی لائف اٹ سیلف ایک موٹیویشنل اسپیچ ہے. میرے خیال سے میری زندگی کے ہر لمحے میں, صرف پہلے دن نہیں, پہلے سے آخری دن تک اسٹوڈنٹس کو صرف موٹیویٹ کرنا بنیادی مقصد ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں ایکیڈیمکس میں بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے یہ ساری چیزیں. obviously جب آپ ریسرچ اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہے ہوتے ہیں یا جب آپ ایون کسی بھی لیول پہ, تو ان کو آپ نے اپنے سبجیکٹ
کی انڈرسٹینڈنگ بھی دینی ہوتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک استاد کا کام، جس کو ہمارے جو ایجوکیشن کا ہم نے مفہوم جو ہے نا وہ چینج کر دیا ہے. میرے خیال سے ایجوکیشن تعلیم و تربیت تھی، صرف اور صرف ڈگریاں بانٹنا تعلیم نہیں تھی. ہمارے جو ہم نے ایجوکیشن سسٹم میں جو سب سے بڑا پرابلم یہ بنا دیا ہے کہ ہم نے صرف اور صرف ڈگریاں بانٹنے کو تعلیم بنا دیا ہے. سو میری خواہش، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو تربیت کے اندر جو ان کو موٹیویٹ کرنا ہے، ان کو اچھا پاکستانی بنانا ہے، اچھا سٹیزن بنانا ہے، ان کو ہر حساب سے پروڈکٹیو بنانے کی کوشش ہے. وہ میری ہر وقت کوشش ہوتی ہے، صرف پہلی کلاس نہیں، میرے خیال سے ہر کلاس میں یہی. زبردست زبردست. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب اپنا وقت دینے کے لیے فاروق صاحب. اور ہم نے تو آغاز میں کہا تھا کہ آپ ایک چلتی پھرتی موٹیویشنل پرسنالٹی ہیں. ڈیفینیٹلی آپ نے خود بھی اس بات کو انڈورس کیا ہے کہ آپ کی زندگی کا پہلا لمحہ اور آپ کی زندگی کا آخری لمحہ، مطلب ابھی تک کا آپ کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ نہ صرف اپنے اسٹوڈنٹس کو بلکہ وہ لوگ جو آپ سے ملتے ہیں آپ انہیں بھی موٹیویٹ کرتے رہیں. نا وش کہ آپ اپنی زندگی میں یوں ہی آگے کامیابیاں سمیٹتے رہیں. تو پروگرام میں آگے بڑھتے وقت ہم بات کرتے ہیں لوک ورثہ فیسٹیول کی، جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی ذکر کیا تھا. 1 نومبر سے 7 نومبر تک یہ لوک ورثہ فیسٹیول جو ہے وہ جاری ہے. اور ایسے میں کل وہاں پر جو کے پی کلچرل نائٹ ہے وہ جاری و ساری تھی، تو اس سے کچھ ویژولز ہیں وہ ہم چاہیں گے کہ آپ کو دکھائیں. تو گلگت بلتستان کے بھی رنگ دکھائے، خیبر پختونخوا کا بھی رنگ دکھایا. کچھ اور پیویلینز ہیں، کچھ اور شامیں ہیں، دکھائیں گے وہ خود جا کر. کل نہیں گئے تھے، آج جائیں گے میں اور زریاب یعنی ٹیم صبح پاکستان، اور دکھائیں گے آنے والے شوز میں آپ کو کتنا خوبصورت سجا ہے یہ میلہ. چھوٹی سی نیوز بریک لے لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اور جب بھی ہم بریک لیتے ہیں تو اس بریک کو لینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں اور آپ ناشتہ کرنا چاہتے ہیں تو جائیں. ہم نے آپ کو بریک دی، اپنے لیے چائے کا مگ پکڑیں اور ناشتہ بنائیں فٹافٹ آ جائیں. لیکن کچھ لوگ شعیب کی طرح ہوتے ہیں جنہیں کافی میں انٹرسٹ ہوتا ہے، جو چائے سے چلنے والے لوگ نہیں ہوتے لیکن کافی سے ضرور چلتے ہیں. کافی پھر بھی نہیں مل رہی، پھر بھی چل رہے ہیں، چلتے ہی چلے جا رہے ہیں. لیکن چلے اس سے پہلے کہ ہم اپنے اگلے موضوع کی جانب جائیں، کوئکلی آپ کے سامنے ہم فواد حسین صابینی وزیر اطلاعات و نشریات کی ٹویٹ کا حوالہ دیتے ہیں، بیکاز ہم نے پروگرام کا آغاز بھی اسی خبر سے کیا تھا کہ آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے قوم سے خطاب کرنا ہے. ایک بڑا ریلیف پیکج، اس کا جو اناؤنسمنٹ ہے وہ ہے آج متوقع. خطاب کا ایجنڈا بالکل عوام کی تکالیف کا تدارک عمران خان کی پہلی ترجیح ہے، وہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے. بالکل یہ کہا گیا ہے منسٹر صاحب کی طرف سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ قوم سے خطاب میں ملک کی تاریخ کے بڑے عوامی ریلیف پیکج کا اعلان کیا جائے گا، اور یہ پیکج عوام کی مشکلات میں کمی اور ان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے سنگ میل ثابت ہوگا. تو ڈیفینیٹلی آج کے پروگرام کا آغاز بھی ہم نے اسی خبر کے ساتھ کیا تھا کہ آج پرائم منسٹر عمران خان کا خطاب متوقع ہے. وقت کا تعین ابھی نہیں ہو سکا ہے، لیکن جو ہی اناؤنسمنٹ ہوگی اس کے بعد ہمیں معلوم چل جائے گا. لیکن ایک اچھی خبر یہ ہے کہ سبسڈی دی جا رہی ہے ایک بڑے طبقے کو، 53% آبادی کا وہ حصہ جو کہ اس وقت مہنگائی کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہے، اس کی مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے آج ایک اہم فیصلہ کیا جا رہا ہے. یعنی مشکل کے ازالے کی بات کی آپ نے، یعنی عوام کی تکلیف کے ازالے کی بات کی. تکلیف کا ازالہ ہم بھی اس سیٹ پر آج کریں گے. ہمارے ساتھ بھی ایک ایسے مہمان شخصیت موجود ہیں جو کہ تکلیف سے نجات دلاتے ہیں. جب میں پڑھ رہا تھا یہ کائرو پریکٹس کیا چیز ہے، کیا ٹریٹمنٹ ہے، کیوں کیا جاتا ہے، کیا یہ جدید ہے یا قدیم ہے، تو مجھے یہ سننے کو ملا، پڑھنے کو ملا. نو کووڈ جی یہ بالکل ایک نارمل انفیکشن ہے، اس کو بالکل ایک عام موسمی نزلہ کھانسی سمجھا جائے. اچھا تو بات ہم تکلیف کی کر رہے تھے کہ آپ کی تکلیف کا علاج میں سے میرا خیال نہیں ہے، لیکن یہ جو ہم جوڑوں کے درد کی بات کرتے ہیں، ناٹ کپل پین، جوڑوں کے درد کی بات میں کر رہا ہوں، ہڈی کے درد کی بات میں کر رہا ہوں. تو اس میں پڑھا میں نے یہ کہ اگر آپ کو اتنا شرارتی آپ کو میں کہتی ہوں کبھی کوئی کو اینکر نہیں ملا ہوگا جتنا شعیب ہے، قسم سے.
ڈیلی میں اس کو کسی نہ کسی بات پہ یہ کر رہی ہوتی کہ یہ کیا کر رہے ہو. تو وہ بیچ میں ایسی بات آ جاتی ہے مجھے. تو اچھا میں بات یہ کر رہا تھا کہ سر درد, پھر میں کہوں گا وہ درد نہیں جو شوہر یا بیوی کی باتوں سے ہو جاتا ہے, ایسا نہیں, سر کا درد ہو جاتا ہے کسی وجہ سے بھی, اس کا علاج بھی کائروپریکٹس میں ہے, جو کائروپریکٹر ہیں وہ کرتے ہیں. تو یہ جو ڈرائیور حضرات ہیں وہ زیادہ اس کو بہتر سمجھ سکیں گے, ان کے لیے میں ایگزامپل دیتا ہوں. سر گاڑی چلاتے کہتے ہیں گاڑی رائٹ کیوں جا رہی ہے, لیفٹ کیوں جا رہی ہے, اور اس کی الائنمنٹ کرائیں. تو بندوں کی الائنمنٹ بڑی ضروری ہوتی ہے, بندے بھی رائٹ لیفٹ جا رہے ہوتے ہیں. تو الائنمنٹ کتنا ضروری ہے آپ کے جسم کی, آج ہم اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں کائروپریکٹر ڈاکٹر محمد علی صاحب. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. کیسے آپ؟ الحمدللہ. میں نے ٹھیک باتیں بتائی ہیں؟ بالکل آپ نے ٹھیک بتائی ہیں, اور سر کے درد کی جو بات آپ کہہ رہے تھے اس کا بھی علاج موجود ہے. ایگزیکٹلی, جب میں نے پڑھا کہ اگر آپ کو ہیڈ ایک ہے تو ہو سکتا ہے کہ شرط یہ ہے کہ وہ ہیڈ ایک جو ہے نا وہ سٹارٹ آپ کی گردن کی وجہ سے, نیک کے مسلز کی وجہ سے ہوتا ہے. تو کتنے لوگوں کو سیدھا کہ کتنے ٹیڑے بندے آپ کے پاس آئے ہیں ابھی تک؟ آفٹر 2020 ٹو بی آنیسٹ بہت زیادہ لوگ آئے ہیں, بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کی ویو میں ہر کوئی یہ ٹیکنالوجی کا یوز زیادہ کر رہا تھا, تو ہر کسی کی جو گردن ہے, بیک ہے, مطلب بالکل خراب ہو چکی تھی. اس کے بعد جو پیشنٹ کا انفلو ہے بہت زیادہ بڑھ گیا تھا. تو اراؤنڈ اگر کاؤنٹ کیا جائے تو میں نے جس طرح سینسز ابھی دیکھا اپنا, تو اراؤنڈ 1500 پیشنٹس میں جو ہیں ٹھیک کر چکا ہوں. الحمدللہ بہت بہتر ہو چکے ہیں. ایسا ہوتا ہے سر کہ کوئی شخص آیا ہے ٹیڑھا میڑا سا چلتے چلتے سیدھا ہو کے گیا ہے ایک ہی سیشن؟ بالکل, آپ نے یوٹیوب ویڈیوز میں دیکھا تو ہوگا. ویڈیوز دیکھی ہیں. پاکستان میں یہ چیز اتنی کامن نہیں تھی, اور یہی وجہ ہے میری اس فیلڈ میں آنے کی بھی, کہ پاکستان میں بھی لوگوں کو ایٹ ویری افورڈیبل لائک فی ان کو یہ دیا جائے, اس چیز کا علاج دیا جائے. پہلے سے ہمارے جو سینئرز ہیں کافی کائروپریکٹرز ہیں, لیکن ان کی جو فی ہے دیٹ از وے ٹو مچ. اور میں نے اسی چیز کو دیکھتے ہوئے یہ تھوڑا ماڈرنائز اس کو کر کے لے کے آیا. یوٹیوب ویڈیوز بھی میں نے بنائی, آپ نے دیکھی ہوں گی ویڈیوز میرے چینل پہ. تو جس طرح سے آپ کو باہر یو ایس میں یا کینیڈا میں جو چیز ملتی ہے وہی چیز ہم یہاں پہ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. اور الحمدللہ ایسے کلائنٹس آئے ہیں جن کو 5-6 سال سے تکلیف تھی, اینڈ دے ور لائک مس ڈائگنوز, اور وہ پین کلرز اینڈ اسی چیز پہ چلتے جا رہے تھے. ریسنٹلی ایک کیس آیا تھا لو بیک پین کے ساتھ, تو اس کا صرف پرابلم تھا فیسٹ جوائنٹ ڈسفنکشن کا, وہ سیدھا ہی نہیں ہو پاتا تھا, وہ کروٹ ہی نہیں لے پاتا تھا. ٹھیک ہے, تو وہ پین کلر کھاتا تھا تو کام پہ جاتا تھا. ایون ریسنٹلی اس کا کام بھی ختم ہو گیا اسی وجہ سے. اب میری ان کے بھائی سے بات ہوئی, اینڈ ہی از اے لاٹ بیٹر. ابھی وہ اپنا کنسٹرکشن کا کام دوبارہ سے دیکھ رہا ہے ود ان لائک 3-4 سیشنز. علی ہاں, یہی میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کتنے سیشنز کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کسی بھی مرض کو پکڑنے کے لیے, اس تکلیف کو ختم کرنے کے لیے؟ دیکھیں, اف یو آر اے گڈ ڈاکٹر تو آپ کا کام ہی پہلے ہے کہ ڈائگنوز اچھا کریں آپ. ٹھیک ہے, ڈاکٹر آج کل ٹریٹمنٹ تو گوگل آپ کریں, یوٹیوب پہ ڈھونڈیں, ٹریٹمنٹ ہر چیز کا ملتا ہے. یو آر ناٹ اے گڈ ڈاکٹر اگر آپ چیز کو ڈائگنوز صحیح نہیں کرتے. اور ہمارا جو کام ایسا ہے کہ اس میں پہلے ہی سیشن میں آپ کو پروگریس نظر آنی چاہیے. ڈائگنوز کس طرح سے کرتے ہیں آپ اس کے لیے؟ لائک ایکسٹراز ہوتے ہیں؟ دیکھیں, ہمارے پاس انسٹرومنٹس بھی ہوتے ہیں, ہمارے پاس آبویسلی ریڈیولوجیکل جو امیجنگ ہے اس کو بھی ہم استعمال کرتے ہیں. سب کچھ یہ چیزیں یوز کرتے ہیں. اس میں ایکسپیرینس زیادہ ہوتا ہے, صرف جوائنٹ دیکھ کر چیک کر کے. ایگزیکٹلی, میں یہی بات کرنے لگا تھا. اس کے لیے آپ کو نا سکلز بہت امپورٹنٹ ہیں. آپ کے ہاتھوں کے سکلز اتنے امپورٹنٹ ہیں کہ آپ ایون فیل کر کے ٹیمپریچر ڈفرینسز سے نوٹ کر کے آپ دیکھ لیتے ہیں کہ کس جگہ پہ سوزش ہے اور کس جگہ پہ نہیں ہے. اور عام طور پہ جہاں پہ جوائنٹ کا پرابلم ہوتا ہے اور امپینجمنٹ ہوتی ہے کسی نرو کی, تو وہاں سوزش لازمی ہو جاتی ہے جو کہ پین کاز کرتی ہے. اوکے, میرا خیال ہے ایک مظاہرہ بھی اس کا ہم کرتے ہیں. یہ ٹیکس نیک کا بھی آپ علاج کرتے ہیں. ذرا ان کے جو نٹ ہلے ہوئے ہیں انہیں آپ فکس کریں. بالکل, یہاں پہ تو جو کیا جا سکتا ہے وہ آپ کی نیک کا ہی ہے. اچھا چلے, اس کے لیے میں یوں کرتا ہوں سر, یہ ایک سٹول ہمارے پروڈیوسر صاحب نے بڑے قریب لا کے رکھ دیا ہے. وہ چاہ رہے تھے کہ ہماری دردیں نکلیں, ویسے اپنی درد نکلوانا چاہتے ہیں. وہ دردیں نہیں, وہ چاہ رہے تھے کہ آپ کی عقل ٹھکانے آئے. ویسے ٹھکانے پہ تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ درد نکالنے کے لیے کیا درد تو برداشت نہیں کرنا پڑتا. ہاں جی, بیٹھے یہاں پہ, تھوڑا نیچے مزید ہو سکتا ہے. چلے نیچے تو نہیں ہو سکتا. اب میں پیچھے کمنٹری کرتی ہوں. یہ ایک عدد شعیب ہیں جو کہ بیٹھ چکے چیئر پہ. اب یہ ذرا آپ گائیڈ کریں گے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ابھی فار ایگزامپل میں نارملی پیشنٹ کو اسیس کرتا ہوں نا, تو سب سے پہلے میں ان کی سٹارٹ کرتا ہوں آپ کی جو ٹاپ ورٹیبرا ہوتی ہے نا یہاں سے. ابھی جس طرح ان کا ٹاپ ورٹیبرا ہے, سونا نہیں لڑکے, although it is on the right place, ٹھیک ہے, لیکن ٹینڈرنیس ہے آن دا رائٹ سائڈ. ایسا ہی ہے, بالکل ایسے ہو. نہیں یار, درد ہو رہی ہے. یہ جو ٹینڈرنیس ہے نا, اس کو ہم پہلے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ ٹینڈرنیس ہے, اور اس کے ساتھ ہی دیکھ لیتے ہیں کہ کس سائڈ پہ اسپازم زیادہ بلڈ ہوا ہوا ہے. ابھی لیفٹ سائڈ پہ اسپازم زیادہ بلڈ ہوا ہوا ہے.
ٹھیک ہے. تو اس کو ہم جب ایڈجسٹ کرتے ہیں تو اس کا بڑا ایزی طریقہ ہے. خیر اس کے لیے ایکسپیرینس چاہیے, ٹھیک ہے, کیونکہ نیک جو ہے بہت سینسٹیو ہے. یہ ایک جو ڈاکٹر یا کوالیفائڈ پرسن ہے اسی کو کرنا چاہیے. اچھا صحیح, ٹھیک ہے. رائٹ ٹرن, دس ون, او ہو اگلے پچھلے بدلے. ہوئے اینڈ ہی از رائٹ. میں نے ایم آر آئی بھی کرائی اور واقعی مسکولر اسپازمز تھے. بالکل. دیکھیں اسٹریٹننگ آف دی اسپائن ہو جاتی ہے, مسکولر اسپازم ہوتا ہے. ڈیڈ یو فیل دی کریک بھی اور لائٹ فیل ہو رہا ہے. بالکل ہلکا سا محسوس. ابھی آپ جب چلیں گے نا تو آپ کو خود لائٹ ہیڈنس تھوڑی سی فیل ہوگی, لیکن ڈو ناٹ وری, یہ ود ان 15 سیکنڈ جو ہے ریزالو ہو جاتی ہے. اوکے, اینڈ یو فیل دی ڈفرنس. اچھا, اور یہ جو ورٹیبرل کالم کی الائنمنٹ ہوتی ہے اس میں کتنا وقت لگتا ہے؟ نارملی جو ہے ڈائگنوسس اینڈ دین دا ٹریٹمنٹ ٹیکس اراؤنڈ 30 to 35 منٹس. ٹھیک ہے. اس میں آپ انسٹرومنٹ کا استعمال کر سکتے ہیں, لیکن آئی پریفر مائی ہینڈس بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک اسکل ہے, ایک آرٹ ہے. ٹھیک ہے. تو میں پریفر کرتا ہوں کہ میں اپنے ہاتھوں سے ہی اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کروں کس جگہ پرابلم ہے. پھر وہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد میں جو ٹریٹمنٹ پروسیجر ہے وہ ایکسپلین کرتا ہوں ٹو دا کلائنٹ, کیونکہ میں نے جن سے سیکھا ہے, جو امریکن کائروپریکٹرز ہیں جن سے میں نے فیلوشپ کی ہے جن کے ساتھ, تو ان کا طریقہ کار یہی ہے کہ وہ ایکسپلین کرتے ہیں پروسیجر کو. کلائنٹ جب تک 100% سیٹسفائی, دیکھیں یہ فیلڈ ایسی ہے نئی آ رہی ہے. اچھا, آپ چونکہ کلائنٹ کی بات کریں, ایک اور مختصر سا جواب, کیونکہ ڈیفینیٹلی شیپ کے تو معاملات آپ نے سیٹ کر دیے نا. آپ خواتین ہیں, وہ جاننا چاہتی ہیں, مطلب آپ کے کلینک پر یا جہاں پر آپ اس کا علاج کریں, خواتین کا سٹاف بھی موجود ہے جو اس معاملے کو؟ بالکل میں نے فیمیل ڈاکٹرز ہیں ان کو ٹرین کیا ہے میرے ساتھ جو ہیں, اور ان کا سٹاف میرے پاس موجود ہے. آلدو ابھی ایک 100% ورکنگ سیٹ اپ ہم نے ان کو نہیں دیا, لیکن اس پہ آپ کام کر رہے ہیں. یس اس پہ کام کر رہے ہیں. خواتین بھی اگر آئیں گی تو ان کے لیے بھی بالکل ڈیفینیٹلی. اینڈ جن کو پرابلم ہوتا ہے وہ دے ڈو ناٹ فیل شائے, وہ کہتی ہیں کہ یار ڈاکٹر ہیں وہ کر لیں مجھے ٹریٹ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو میں ایک پیشنٹ کے لیے تو ایک ڈاکٹر ہی ہے, اس میں وہ جینڈر کے. اس میں ایک کویسچن جو ہم لوگ ذکر بھی کرے تھے, وہ خواتین جو کہ اپنی پریگنینسی کے دوران جن کی سرجری ہوتی ہے اور سی سیکشن کے جو انجیکشن, مجھے کہنا نہیں آ رہا تھا, آپ کو پتہ ہے کہ انجیکشن دیا جاتا ہے کمر میں, اس کے بعد ہم اکثر خواتین کو دیکھتی ہیں کہ وہ ان کی آنے والی زندگی ان کے لیے اجیرن ہو جاتی ہے, تکلیف دہ ہو جاتی ہے. کیا اس کا علاج اس سے ممکن ہے؟ دیکھیں بیک پین کا جو وجوہات ہیں وہ اٹ از ناٹ اونلی دا انجیکشن. ٹھیک ہے. وہ جو ڈیورنگ پریگنینسی آپ کا جو پاسچر خراب ہوا ہوتا ہے, خراب کیا تھوڑا سا بیلنسز چینج ہوئے ہوتے ہیں بیکاز یو ہیو اے بگ بیلی, آپ کی جو بیک ہے وہ کرویچر بڑھ چکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو پریشر ڈفرینس آ گیا ہوتا ہے آپ کے فیسر جوائنٹس کے اوپر اور آپ کی جو نروز کے اوپر. تو یو ڈیفینیٹلی نیڈ دا کائروپریکٹک ٹریٹمنٹ. ایڈجسٹمنٹ چاہیے آپ کو, اس کے علاوہ آپ کو مسل ریلیکسیشن چاہیے. اس میں لازمی نہیں ہے کہ کائروپریکٹک ٹریٹمنٹ میں صرف اور صرف یہ کڑاکے نکالنا پاسبل ہے اس کے ساتھ. یس ایگزیکٹلی. اگر آپ کو بہت مہنگے ڈاکٹرز یا اتنے ڈائگنوسس کے بعد, ایم آر آئی سی ٹی اسکین ایکسرے کے بعد بھی ڈائگنوس نہیں ہو پا رہا, علاج نہیں ہو پا, تو کائروپریکٹر کو ضرور آپ ٹرائی کریں. تھینک یو ویری مچ سر, اٹ واز نائس ہیونگ یو. درد نکلوانے کے لیے دوبارہ جائیں گے ان کے پاس, الائنمنٹ کروانے کے لیے جائیں گے. خواتین کے لیے کہ جن کا ہم نے ذکر کیا کہ جنہیں سی سیکشن کے بڑے پرابلمز ہوتے ہیں, اکثر کچھ دوستوں کو دیکھے, کچھ رشتہ داروں کو دیکھے, بڑی پرابلم میں رہتی ہیں وہ خواتین. تو میرے خیال سے اب آپ کے لیے علاج کا طریقہ جو ہے وہ ہم نے ڈھونڈ نکالا ہے, لیکن ابھی ہم نے بڑھنا ایک بریک کی طرف تاکہ ہم اگلے مہمان کو ڈھونڈ نکالیں آپ کے لیے. اسٹے ٹیون, صبح پاکستان. اپنی جان اور جند ہے یاروں, یہ منموہنا سندھ ہے یاروں. پورے پاکستان کے بابا قائد. KASP K ٹریڈ لایا انویسٹمنٹ کی سہولت تمام پاکستانیوں کے لیے. اب پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آپ پاکستان کی ٹاپ کمپنیز کے حصے دار بن سکتے ہیں, وہ بھی نہایت ہی آسان طریقے سے. بس K ٹریڈ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پائیں ریسرچ پورٹل تک رسائی, سب سے کم چارجز, اور گھر بیٹھے پائیں بہترین سرمایہ کاری کا موقع, کہیں بھی کبھی بھی. KASP K ٹریڈ, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی. واچ T20 ورلڈ کپ لائیو آن PTV اسپورٹس. گیم آن ہے.
वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हमने आपकी हड्डियों का इलाज तो कर दिया, और जब हम हड्डियों के इलाज की बात कर रहे थे तो हमने स्टार्ट लिया था सर से, सर के दर्द से। लेकिन सर के साथ सिर्फ कोई एक मसला नहीं जिसमें सिर्फ दर्द की हम बात कर सके, सर के बाल। क्योंकि कहते हैं जहां पर आपकी इंटरनल मामलात का बेहतर होना जरूरी है, वहीं पर आपके एक्सटर्नल मामलात का बेहतर होना भी बहुत जरूरी है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी हेयर ग्रोथ बड़ा मैटर कर रही होती है, मतलब इनके एक टाइम होता है कि बालों की ग्रोथ बड़ी अच्छी होती है, लेकिन फिर एक वक्त ऐसा आता है कि आपके बाल बढ़ने का नाम नहीं लेते। और तो और कुछ ऐसे लोग भी हैं कि जिनके सर पे बाल ही नहीं होते। बहुत सारे लोगों से, बड़े सर्जन से वो कंसल्ट करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्हें उस तरह से अफाका नहीं होता। कुछ लोगों को तो इन्फेक्शन हो जाता है, इंजरी हो जाती है, लेकिन कहते हैं कि आपने एक अच्छे डॉक्टर के पास जाना है। तो कैसे ही अच्छे डॉक्टर, एक अच्छे डॉक्टर और एक अच्छे सर्जन को हमने आज सुबह पाकिस्तान के शो पर इन्वाइट किया है। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मजहर हुसैन साहब, हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन है। आप हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? आपके बिल्कुल आपके आते साथ ही मेरा एक सवाल था सर से कि सर जी बाल अपने हैं या ये भी हेयर ट्रांसप्लांट है? ये भी ट्रांसप्लांटेड ही है। हमारे फैमिली के हालात बहुत सीरियस हैं। यस, कंप्लीट ट्रांसप्लांट। तो वो दुख था आपके दिल में, तो आपने कहा कि नहीं हेयर ट्रांसप्लांट की तरफ जाऊं? नहीं खैर, वो तो फिर बाद में ख्याल आया। अच्छा। उससे पहले तो मुझे वैसे शौक था एक कि ये भी आदमी एक फील्ड सीखे, और ये 2004 की बात है, उस वक्त से मैं ये कर रहा हूँ। बट जैसे जैसे मैंने देखा कि पेशेंट्स में तब्दीली आ रही है और जो कॉन्फिडेंस में एक चेंज आता है, तो मैंने फिर खुद भी अपना ट्रांसप्लांट किया 12-13 years ago। ये इसलिए भी जरूरी था सर कि जो पेशेंट आएगा वो ये सवाल ना करे अपने तो लगाओ पहले। हाँ। सबसे पहले यही करते हैं कि अगर ये इतनी अच्छी सर्जरी है तो आप क्यों नहीं कर रहे? क्यों नहीं करवाते? सो एक्चुअली आई डिड इट फॉर माय पेशेंट्स एंड माय वाइफ। बेगम भी कह रही थी सबके लगा रहे हैं, खुद आप लगा नहीं रहे। सबसे अच्छा काम तो वही किया आपने, वरना बेगम ने तो नाराज हो जाना था। बिल्कुल। कौन कौन से नए ट्रीटमेंट्स इस वक्त पाकिस्तान में हो रहे हैं सर? There are many different options। इसमें जो आपने सुना ही होगा एक PRP है, इसके अलावा PRFP है, और PRF की और बड़ी किस्में हैं। इसके अलावा स्टेम सेल थेरेपी भी है। लेकिन देखना ये है कि ट्रीटमेंट को एडजस्ट करना होगा टू द इंडिविजुअल पेशेंट। ऐसा नहीं है कि पेशेंट्स आते कि डॉक्टर साहब मुझे PRP चाहिए। हमने सबसे पहले ये देखना है कि आपको इश्यू क्या है। औरतों में आयरन डिफिशिएंसी बहुत आम है। पीरियड्स की वजह से ब्लड लॉस होता है, और उसके साथ साथ आयरन डिफिशिएंसी, एंड ये सबसे आम न्यूट्रिशन डिफिशिएंसी है पूरी दुनिया में। अब अगर हम PRP पे डायरेक्ट चले जाएं और जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं वो मौजूद नहीं हैं, तो शायद वो रिजल्ट ना आए PRP से। तो मैं सबसे ज़्यादा इस बात को स्ट्रेस करता हूँ कि हमें डायग्नोस करना है कि रीज़न क्या है हेयर लॉस की। हाइपोथायरॉयडिज्म, 1 in 5 women उनको हाइपोथायरॉयडिज्म होता है, 20% औरतों को हाइपोथायरॉयडिज्म होता है। अगर उसकी ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो शायद एक अच्छी ट्रीटमेंट का भी असर ना हो। अगर हम स्टेम सेल थेरेपी करते हैं, PRP करते हैं, कुछ और ट्रीटमेंट करते हैं, लेकिन थायराइड को नहीं हमने एड्रेस किया, आयरन डिफिशिएंसी को नहीं एड्रेस किया, विटामिन D डिफिशिएंसी को एड्रेस नहीं किया, तो मैं अक्सर देखता हूँ मेरे पास पेशेंट्स आते हैं, उनका एक माइंड बंधा होता है कि आज एक बहुत ज़बरदस्त नई एक चीज़ आई है, स्टेम सेल थेरेपी आई है, तो मुझे वो करवाना है। मनी इज़ नॉट एन इशू। ठीक है, मनी इश्यू नहीं है, मगर यू स्टिल नीड टू, काम ही नहीं करेगी। तो पहले मेडिकेशन, उसके बाद फिर आप कोई ना कोई ट्रीटमेंट उसको सजेस्ट कर रहे होते हैं। सबसे पहले डायग्नोसिस। स्पेशली औरतों में मैं 15-20 ब्लड टेस्ट करता हूँ जस्ट टू फाइंड आउट कि क्या कोई अंडरलाइन हार्मोनल इशू है कि नहीं। अब पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम में एंड्रोजेंस जो मेल हार्मोन्स होता है वो औरतों में ज़्यादा पाए जाते हैं, उसकी वजह से बाल भी झड़ते हैं। और अब बालचार है, एलोपेसिया अरेटा है, उसमें एक ऑटोइम्यून डिजीज़ होती है, उसको भी हमने आइडेंटिफाई करना है, उसके ब्लड टेस्ट हमने करने हैं। अगर विटामिन D की कमी है बालचार की सूरत में, जो कि अमूमन होती है, तो खुदा न खास्ता अगर हमने डायरेक्ट PRP शुरू कर दी, माइक्रोलिंक शुरू कर दी, स्टेम सेल थेरेपी कर दी, तो पेशेंट का वो तमाम एफर्ट और उसके जो फंड्स हैं, उसकी जो इन्वेस्टमेंट है, वो ज़ाया हो रही है। सो वी नीड टू डायग्नोस प्रॉपर्ली। एंड अक्सर औक़ात पेशेंट्स के साथ मेरी ये एक बहुत लंबी बहस होती है, वो कहते हैं डॉक्टर साहब मुझे आप ट्रीटमेंट तो बताएं, आप टेस्ट करा रहे हैं। तो मैं कहता हूँ मैं ट्रीटमेंट कैसे बताऊंगा जब मुझे खुद अभी तक नहीं पता मालूम कि आपको क्या जरूरत है। अंदर हमने कोई इंटरनल मामलात का कहा था और एक्सटर्नल भी। जब तक इंटरनल मामलात ठीक नहीं होंगे तो हम उनकी कोई मदद नहीं कर सकते। अब इसमें एक अहम बात यह है, इफ़ योर बॉडी इज शॉर्ट ऑन रिसोर्सेज, अगर आयरन की कमी है, B12 की कमी है, फोलिक एसिड की कमी है, विटामिन D की कमी है, थायराइड का मसला है,
तो बॉडी काफ़ी इंटेलिजेंट है, वो जो ज़रूरी फंक्शंस हैं उनको अहमियत देगी। बिल्कुल ठीक है, उसके लिए बाल ज़रूरी नहीं है। एग्जैक्टली, दिस इज लक्ष्री। बॉडी को ये लगता है कि ये बाल तो लक्ष्री हैं, ये नहीं भी होंगे तो बॉडी चल जाएगा। जी, तो बॉडी को उस स्टेट में हमने लेकर आना है कि रिसोर्सेस इतने हों कि बाल ग्रो कर सकें। बिल्कुल ठीक है। अब अक्सर औकात पेशेंट्स आते हैं, कहते हैं कि जी नहीं, आयरन डिफिशिएंसी तो नहीं है, एक तो मुझे एनीमिया भी नहीं है, दूसरी बात यह कि मेरा फेरेटिन भी ठीक है। अब फेरेटिन एनीमिया से निकलने के लिए उसका लेवल कम होता है, लेकिन बाल ग्रो करने के लिए आपका फेरेटिन लेवल जो लोअर नॉर्मल वैल्यू है वो औरत के 15 के लगभग तो होता है, 15 नैनोग्राम्स पर मिलीलीटर। लेकिन अगर आप बाल ग्रो करना चाहते हैं, यू नीड टू बी अराउंड 70 और 70 प्लस। तो बेशक वो लैब के मुताबिक अगर 20 आ रहा है तो डॉक्टर्स ने ये कहा होगा कि नहीं, योर फेरेटिन लेवल इज़ फाइन, आयरन का मसला ही नहीं, मगर बाल ग्रो करने के लिए वो काफ़ी नहीं है। ठीक है डॉक्टर साहब, एक जरा मैं अपना मसला भी अगर आप मुझे इजाज़त दे तो, या आपके पास कि सिर्फ ऐसे ही पेशेंट्स आते हैं या क्लाइंट्स ऐसे आते हैं कि जिन्होंने सिर्फ हेयर ट्रांसप्लांट करवाना हो, या फिर कुछ ऐसे लोग भी आते हैं कि जिनकी ग्रोथ रुक जाए? क्योंकि डेली बेसिस पर हम स्पेशली मीडिया पर्सनैलिटीज का तो ये रोना है कि आयरन हो रहा है, ब्लो ड्रायर हो रहा है, हेयर स्प्रे लग रहा है, उसकी वजह से आपकी ग्रोथ रुक जाती है। लेकिन एक टाइम था कि आपके बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी थी, एक तरफ तो आ जाते हैं देसी टोटके लाइक ऑयलिंग करना, ये सब कुछ करना, बट if you don't have any time like for such oiling and तो उसके लिए मेडिकेशन होती है, सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं? जी बिल्कुल, मेडिसिन भी होती है। एक स्प्रे है जो तकरीबन सब लोग जानते हैं, मिनॉक्सिडिल के नाम से वो आती है, एंड उसके अलावा टैबलेट्स भी होते हैं मर्दों में जो हम इस्तेमाल करते हैं, औरतों में वो नहीं इस्तेमाल हो सकती है। बट अगेन फिर वही बात आती है कि जब तक हमें पता नहीं होगा कि मसला क्या है, उतनी देर तक हम गाइड नहीं कर सकते। और अगर देखा कि एवरीथिंग इज़ फाइन, कोई ऐसी वैसे हमें कोई डिफिशिएंसी नहीं मिली, कोई हार्मोनल डिस्टर्बेंस नहीं मिली, तो उस सूरत में हो सकता है हमें डायरेक्ट PRP माइक्रोनीलिंग पे चलाना पड़े, हो सकता है स्टेम सेल थेरेपी करनी हो सकता है हेयर ट्रांसप्लांट करना पड़े, तो वो पेशेंट के कंडीशन पे डिपेंड करता है। ठीक सर, इंटरनल फैक्टर्स के साथ साथ आप कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स नजर आपने भी कहा कि ज़रा ब्लो ड्राई या फॉर दैट मैटर जो हम प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं, अगर एक जनरल आपको अपने हवाले से एनालिसिस ये हो कि अच्छा इंटरनल फैक्टर्स ठीक होंगे, exactly, मसला एक्सटर्नल फैक्टर्स का ही है, वो चाहे ब्लो ड्राई है, वो चाहे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल है, जेल है, स्प्रेज हैं, एक्सपोजर लाइट का, वेदर कंडीशंस हैं, उस मामले में क्या सजेस्ट किया जाता है? कोई प्रोडक्ट्स ही सजेस्ट किए जाते हैं या कि कोई और तरीका इलाज होता है? नहीं, वो अगेन डिपेंड करता है कि वो कॉजेटिव फैक्टर क्या है। अच्छा, अगर आपकी फ़र्ज़ करें अगर आपकी हेयर स्टाइल ऐसी है, अब कई एयरपोर्ट्स ऐसे हैं जहाँ पर जो चेक इन काउंटर पे होते हैं उन औरतों को बताया जाता है कि बालों को आप टाइट बांधें, ठीक है, यू आर नॉट अलाउड टू कीप देम ओपन। अब टाइट जो हेयर स्टाइल्स है उससे भी बाल चढ़ते हैं, तो सबसे पहले वो ट्रॉमा को आपने दूर करना होगा। ठीक है, अगर आप ट्रिगरिंग जो फैक्टर है उसको आपने दूर करना है, उसको तो आपने सबसे पहले कंट्रोल करना है। अगर आपकी हेयर स्टाइल की वजह से है, अगर आपने जेल बहुत ज़्यादा ओवर इस्तेमाल किया, आम इस्तेमाल में कोई इशू नहीं है, ठीक है, बट इन दैट केस यू फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आपने ट्रॉमा को कंट्रोल करना है, ठीक है, उसके बाद फिर आप उसको सपोर्ट दे सकते हैं। उसमें आजकल बहुत चला हुआ है बायोटिन, लेकिन पाकिस्तानियों में बहुत कम लोग हैं जो बायोटिन डिफिशिएंट है। ओके, एस्किमोस में बहुत ज़्यादा इशू होता है, एंड मैंने आज तक किसी पेशेंट को बायोटिन प्रिस्क्राइब नहीं की। आपको लगता है ज़रूरत नहीं है उनको? ठीक है सर, एक आखिरी सवाल ये कि कोई टिप आप अगर देना चाहें कि अच्छा बालों का स्टाइल अगर हफ्ते बाद महीने बाद चेंज करें उससे भी इम्पैक्ट आता है, और कोई टिप अगर देना चाहें विद रिस्पेक्ट टू शैम्पू या हेयर केयर? नो, आई वुड से वन थिंग कि वो आप इंटरनल मैटर को ही आप समझ लें, लेकिन वो एक्सटर्नली आपके बालों के लिए भी एक अहमियत रखता है। वो ये है कि आप अपनी नींद ज़रूर पूरी करें, नींद पूरी करें, और हाइड्रेशन अपनी पूरी करें। ठीक है, आई थिंक दैट्स वेरी वाइटल, चूँकि वो एक आपकी हेल्थ का एक बहुत अहम हिस्सा है, और आपकी हेल्थ निस्बतन अच्छी होगी तो आपके बाल भी निस्बतन अच्छे होंगे। नींद पूरी करें, पानी पिए, उम्मीद है बाल नहीं गिरेंगे। गिर जाएंगे तो फिर ट्रीटमेंट क्या कराना है वो डिपेंड करता है कि बाल गिर क्यों रहे हैं। ये ना करें कि अच्छा वो एक इश्तिहार देख लिया या किसी ने क्योंकि वो PRP करवाया था या ये प्रोडक्ट इस्तेमाल किया, तो आप पहले अपना इशू डायग्नोस करवाएं, उसके बाद उसको एड्रेस करें। थैंक यू वेरी मच सर, साथ मौजूद थे। क्विक ब्रेक लेंगे जनाब, वापस आएंगे, साथ रहिए। Watch World Cup live on PTV Sport. Game on.
की दुनिया अब आप देखेंगे एक नए अंदाज में। चाहे बात हो क्रिकेट के बढ़ते जुनून की या फुटबॉल की दुनिया के जोश की, हम लाए हैं आपके लिए सब, तबसरों से लेकर खेल के उभरते हुए सितारों, खेलों में खवातीन के जमते हुए कदम, NBA, मोटर स्पोर्ट्स और दीगर खेलों पर गुफ्तगू, हार और जीत का हर जाविया हम लेके आए हैं आपके लिए। देखते रहिए स्पोर्ट्स 360 सिर्फ PTV न्यूज़ पर। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सेलिब्रिटी लाउंज में आज जो मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, यूँ तो वो डॉक्टर हैं, वहाँ पर भी खासा उनका नाम यानी तिब के शोबे में, लेकिन अब सियासत की जो उनकी एंट्री है, मार्च 2021 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंटर के तौर पर मुंतखब हुए हैं। तो ये जो मेडिकल प्रोफेशन एंड पॉलिटिक्स, इसमें बैलेंस कर पा रहे हैं या एक तरफ झुकाव ज़्यादा है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर हुमायूं मेहमद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? खैर, बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। कब सोचा कि पॉलिटिक्स में आना है? ये बात है जी 2004-5 की, समथिंग लाइक दैट, कि किसी भी पाकिस्तानी की तरह जब आप ये चैनल देख रहे होते हैं और देखते हैं कि क्या हो रहा है, तो आप लोगों को सुना रहे होते हैं, बुड़बुड़ा रहे होते हैं कि भाई ये गलत है, इसने क्या कर दिया, उसने कर दिया। तो इसी तरह ये एक दिन था, तो मैं अक्सर कहता हूँ कि अक्सर शब तन्हाई में चंद लम्हे नींद से पहले, तो मैंने अपने आप से उधर पूछा कि यार जब आप ये सब कुछ, तो शायर भी है भाई। शायर तो नहीं हूँ लेकिन बाज़ चीज़ों का इस्तेमाल कर लेता हूँ। तो उसमें मैंने पूछा कि व्हाट हैव यू कंट्रीब्यूटेड टुवर्ड्स पाकिस्तान, मतलब उनको खुद तो से बुरा सवाल किया। हाँ, खुद से सवाल किया कि आप जब सबको बुरा कह रहे हो तो आपने क्या कंट्रीब्यूट किया। तो उसके बाद से आई स्टार्टेड टिल्टेड टुवर्ड्स द पॉलिटिक्स एंड स्टार्टेड टू जज कि अगर मेरा एक नज़रिया होगा तो उसके करीब तरीन कौन लोग होंगे। मेरा किसी के साथ कोई लेन देन नहीं था, कुछ वो नहीं था, ना मेरी फैमिली में दूर दूर तक कोई पॉलिटिशियन था, बल्कि एक्चुअली मैं उस फैमिली से बिलोंग करता हूँ जिस फैमिली में पॉलिटिशियंस को बहुत बुरा समझा जाता है। ओके, ठीक है, फॉर सर्टेन रीजंस, ठीक है। तो फिर मैंने सोचा, देखा, तो मेरे जो मेरी सोच थी वो सबसे करीब तरीन उसके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। एक तो वो जो कह रहे थे, देखिए जब आप पॉलिटिक्स करते हैं, पॉलिटिक्स इज अबाउट मेजॉरिटी जो कह रही है और मेरिट, लेकिन जब आप उस पॉलिटिक्स के अंदर फैमिली डाल देते हैं तो फिर एक आदमी जिसने 20 साल स्ट्रगल किया है, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं स्ट्रगल करूँगा और अगर मैं प्रोफेसर की सीट पे नहीं जा सकता मुझे तकलीफ होगी, इसके बावजूद कि मैं मेरिट पे हूँ। तो जब मैं उस जगह पे जा नहीं सकता जस्ट बिकॉज आई एम नॉट इन द ब्लड लाइन, वो मेरी तबीयत नहीं है। मुझे उनसे कोई गिला शिकवा नहीं है, दैट्स देयर पार्ट ऑफ इट, बट इट्स नॉट द वे मैं समझूंगा। ये तो आपको उनसे गिला शिकवा नहीं है, आपके घर वालों ने गिला शिकवा किया क्योंकि आपने कहा कि आपकी फैमिली में पॉलिटिशियंस को अपनी एक आइडियोलॉजी होती है, नहीं पसंद किया जाता था। अब आपके घर वाले बीइंग अ पॉलिटिशियन आपको कैसे देखते हैं? आज भी मुझे सही नहीं देखते। वो कहते हैं कि दैट्स नॉट योर पार्ट ऑफ इट, यू वर नॉट मेड फॉर इट, कि भाई आप ये पॉलिटिक्स करो। क्योंकि पॉलिटिक्स में देखिए, अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा अगर आप देखें ना, लोग लेग पुलिंग और खींच रहे होते, लड़ाइयाँ हो रही होती, ये सारी चीज़ें होती है, विच इज़ नॉट राइट। लेकिन सो उन लोगों का आज भी यही है कि तुम गलत जगह पे हो, इतना टाइम अपने क्लिनिक पे दे दो, अपने फैमिली को दे दो, वो सारी चीज़ें हैं। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे हम सब ने किसी तरीके से इस मुल्क को
वापस करना है, वापस कर रहे हैं, ठीक है, पे बैक जरूरी है। हाँ, और अगर आप मेरा कॉन्सेप्ट देखें, मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि ये मुल्क मेरे बाप और मेरी माँ की तरह है। मेरा बाप जिसने मुझे शनाख्त दी, तो वो पासपोर्ट जिसकी बेसिस में मैं बाहर गया, मेरे बाप की तरह है। वो ज़मीन जहाँ मैं पला बड़ा हूँ, वो उस माँ की गोद की तरह है। और मैं उन बेटों में से नहीं हूँ कि माँ बाप की जायदाद खा के बाहर भाग जाओ। मैं उन बेटों में से हूँ कि जो बाहर से अपने माँ बाप जब वो बूढ़े होते हैं तो उनके लिए वापस आ जाओ और उनकी खिदमत करो। ऐसा घर में कभी कोई ऐसा माहौल हुआ, बेगम से बात हो रही है, क्योंकि वो पॉलिटिशियन भी है, पहले की बात कुछ और थी 2014 से पहले, लेकिन अब मामला कुछ और है, और बेगम कह रहे हैं बस करें डॉक्टर साहब, पता है ये सियासी बयान है आपका, हुआ है? नहीं, ये कोई नहीं कहता, वो ये, क्योंकि मेरा जो मेरा नजरिया है या जो मेरी सोच है वो बदली नहीं है। जो मैं पहले कहता था वो आज भी कहता हूँ। हाँ, मेरे दोस्त यार मुझे बहुत तंग करते हैं, वो कहते हैं कि चूँकि मैं उन चंद लोगों में से था शुरू के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्पोक्स पर्सन थे, तो मैं काफ़ी टीवी पे आते थे, वो कहते कि तुम अभी तो बहुत सियासी बयान देने शुरू किए। मैं कहता मैं पहले भी यही करता था, मैं था ही शुरू से ऐसा, तो अब मैं क्या कहूँ। शुरू से सियासी थे? नहीं, शुरू से मैं I won't say I was very witty, but I was quick in responding. तो उस लिहाज से वो कहते थे कि ये तुम्हें, वो जो ना एक दूसरे के साथ बैठे होते हो और बात हो रही होती है, आप फौरन जवाब देते हो, तो वो कहते हैं ये तुम्हें उन्होंने शार्प कर दिया है। ओके। सियासत को बाहर से देखना ज़ाहिर है एक डिफरेंट उसका एक एंगल होता है कि अच्छा सियासी ज़िंदगी लोगों की कैसी होती है, सियासत कैसी होती है, ऐवान का माहौल कैसे होता है, गवर्नेंस कैसी होती है। बाहर से देखना एक मामला, फिर जब आप उसका पार्ट बन जाते हैं, उसको अंदर से देखते हैं, तो फिर क्या हुआ? फिर वही मामला था जो इमरान खान साहब भी अक्सर कहते हैं कि इक़्तिदार में आने से पहले जिस तरह मामलात को देखते थे, तो कहते हैं कि नहीं, मामलात और ज़्यादा ख़राब मिले उन्हें। तो क्या ऐसे ही मामला आपके साथ भी हुआ? देखिए, लेट्स पुट लाइक दिस, जब आप सियासत में, गवर्नमेंट में आते हैं और इफ़ इट इज़ योर फर्स्ट टाइम, आपकी मिसाल उस शख्स की तरह है जो एक बंदे से जाके गाड़ी खरीदने जाता है और उस बंदे को पता है कि गाड़ी ये फुली एक्सीडेंट है, इसके अंदर फलानी चीज़ ख़राब है, इसके, लेकिन वो आपको कहते हैं उसने फ़ौरन थोड़ी थोड़ी ठीक की होती है फॉर लेट्स से 6 हफ्ते, 2 महीने, 3 महीनों के लिए उसने गाड़ी ठीक की होती है, थोड़ा बहुत पैसा लगाया होता है और वो आपको बेच देता है। जब आप बैठ के गाड़ी चलाना शुरू करते हो तो फिर आपको पता है ये टक टक की आवाज़ कहाँ से है, आप लेकर जाते हैं, वो कहते हैं जी ये तो आपका पूरा एक्सेल जो है ना वो एक पेज के ऊपर बैठा हुआ है। फिर आप जाके उसका एक्सेल, फिर आपको पता चलता है यार इसके तो टायरों में ये हिसाब किताब है, आपको पता चलता है इसके इंजन तो तकरीबन सीज होने वाला है, आपको पता है। तो समटाइम्स यू आर लर्ड इनटू दैट ट्रैप, आपको पता नहीं चलता। मैं खान साहब के साथ मैं बहुत दफ़ा ट्रैवल भी किया है। जैसे वो कहा जाता है कि आप किसी इंसान के बारे में उस वक्त तक राय कायम नहीं कर सकते जब तक आपने उससे सफ़र ना किया, उसके साथ रहे ना हो, लेन देन ना किया हो, और इसके तो वो आदमी बहुत सादा आदमी है। बेशक आप, और सादा आदमी, देखिए जो आदमी झूठ ना बोले, एक झूठ होता है कि जो मुझे आप कहेंगे कि यार इस प्याली को आपने प्याली नहीं कहना, या ये प्याली नहीं है और मुझे मालूम नहीं, और आप मुझे कुछ बता देते हैं, तो यू आर माई गाइड और मैं आपकी बात मान लेता हूँ, ठीक है। और जब मैं वो कहता हूँ तो मुझे कोई और करेक्ट करके कहता है नहीं यार ये तो आपने गलत कहा है कुछ। लेकिन एक इंसान जो अदरवाइज झूठ नहीं बोलता किसी चीज़ के बारे में, आप उसको किसी भी रास्ते पे बड़े आराम से लगा लेते हैं। क्यों? वो शख्स आपको कभी झूठा सोचेगा नहीं, वो आपको हमेशा अपने आईने में परखेगा। बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। तो जब कोई शख्स ये कहेगा कि यार तुम जरूर बेईमान हो, बेसिकली वो आपको अपने आईने में परख रहा है। चोर हर एक को चोर की निगाह से देखता है। बिल्कुल ऐसे ही है। वो देखता है कि इसने कहीं ना कहीं डंडी मारनी है, और जो सच्चा इंसान होता है वो हर एक को ये समझते कि यार इसने तो कुछ गलत काम नहीं करना, बिकॉज उसके दिल में कोई शैतानियत नहीं होती। सर ये तो पॉलिटिकल उससे हमने थोड़ी सी आपसे बातचीत की, लेकिन जरा आपके अपने करियर से और आपकी अपनी लाइफ से भी डिस्कशन थोड़ी सी करना चाहेंगे। प्लास्टिक सर्जरी आपका ये शोभा रहा है, कोई मॉडल, ये जो एग्जैक्टली कॉस्मेटिक सर्जरी जो होती हैं, कोई मॉडल ऐसी या कोई एक ऐसी शख्सियत जो आपके पास आई हो, अगर आप नाम रिवील करना चाहें तो भी आप बता सकते हैं, फिर ये कि आपने उनका कुछ इस तरह से ट्रीटमेंट किया हो?
देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो any professional person will never reveal the identity of a patient because it's a patient confidentiality. ठीक है, क्या मेरे पास आए हैं ऐसे लोग? बहुत मर्द और औरतें बहुत आए हैं. अच्छा, पॉलिटिशियन भी आए हैं, पॉलिटिशियंस भी आए हैं, आर्मी पर्सनल भी आए हैं, पीटीआई के भी आए हैं, नून के भी आए हैं. नून के जब आते तो इलाज वैसे ही करते जैसे पीटीआई वालों का करते हैं. अच्छा, देखिए मैं एक बात बता दूं, मेरे जो काम है ना वो मेरी इबादत है. मैंने अपनी इबादत के पैसे लेने हैं. अगर जो मरीज एक दफा कमरे में आ जाता है, चाहे वो फ्री सर्जरी हो, चाहे वो मेरा दुश्मन हो, चाहे वो मेरा बेटा हो, चाहे वो कोई भी हो, ही इज ट्रीटेड द सेम. ठीक है, बिकॉज अगर मैं किसी वजह से जो मेरा, जिसको मैं 100% समझता हूँ, हो सकता है वो मेरा 100% ना हो, लेकिन जिसको मैं 100% समझता हूँ, अगर मैं जानबूझ के उसको 100% से कम दे रहा हूँ तो फिर मैं बेईमान आदमी हूँ. फिर मैं बेसिकली बेईमान हूँ. फिर मैं, अगर मैं बेसिकली बेईमान हूँ, मैं कहीं भी बेईमानी कर सकता हूँ और कहीं पे ईमानदार नहीं होंगे. मैं कहीं भी नहीं होगा. पाकिस्तान में सर आपके पास जितने भी कॉस्मेटोलॉजिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी सर्जरीज आएंगे, ज्यादातर रुझान लोगों का या खवातीन का किस तरफ है अभी? वो तो जी देखिए इस तरह है, शरारत कर रहे हैं. नहीं शरारत नहीं, मैं शरारत नहीं कर रही. वो इट्स अ गुड क्वेश्चन. देखिए बात ये हो जाती है कि जब से ये मीडिया शोबिज़ कह लें, शोबिज़ जो है ना, शोबिज़ तो पहले भी था ना, लेकिन जब से ये मीडिया आ गया और सारे ओपन अप हो गया, किसी हद तक मैं ये माइंड ना करना, मीडिया वाले माइंड ना करना, लेकिन लोग जब कहते हैं कि जब से मीडिया आज़ाद हुआ है, मैं कहता हूँ जब से मीडिया आवारा हुआ है. ठीक है, देखिए आज़ादगी में और आवारगी में एक बेसिक फ़र्क है. आज़ादगी ये होती है कि हर जो आज़ाद इंसान होता है उसको अगले की लिमिट का, अगले की आज़ादी, अगले की आज़ादी या अपने लिमिट का आज़ादी वहीं तक है जहाँ से अगले की आज़ादी शुरू होती है. और आवारगी वो होती है कि आप अगले के घर के आंगन में भी घुस जाओ. बिल्कुल ऐसे ही है. सो वो अब उसमें ये हो जाता है कि टीवी ने लोगों को और प्यारे चेहरों को सामने लाना शुरू कर दिया है. अब हर एक इंसान की ख्वाहिश होती है, ख़ास तौर पे वो जो जिनके पास पैसा है और स्पेयर करने के लिए भी है, तो उनकी ख्वाहिश होती है कि वो उस आइडियल के करीब करीब चले जाएं, तो वो उस जस्तजू में जाते हैं. अच्छा, इसकी एक और वजह भी होती है. वजह ये होती है कि हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है ना, वो शीशा है, आईना. जब आप आईने के सामने खड़े होकर अपना अक्स देखते हैं तो आपको अपनी बाज़ चीज़ें, नाक, कान, कुछ चीज़ बुरी लगती है. अब ये लोग समझते नहीं, लेकिन ये आपका सेल्फ एस्टीम और आपके कॉन्फिडेंस को अफेक्ट करता है. और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि जो उसकी वजह से उनकी पर्सनालिटी इंट्रोवर्ट हो जाती है, वो पीछे हटना शुरू हो जाते हैं. तो उनके लिए हम एज अ सर्जन, हम उनके जो साइकोलॉजिकल एक इशू बन रहा होता है, हम उसको सर्जिकली करते हैं. तो अगर किसी की नाक टेढ़ी है तो हम उसको सीधी और खूबसूरत करते हैं. कोई ज़रा लेट्स से आउट ऑफ प्रोपोर्शन बॉडी है तो उसको हम प्रोपोर्शन बॉडी ले आते हैं विद लिपोसक्शंस एंड थिंग्स लाइक दैट. अगर लेट्स से जैसे अभी आपके पहले डॉक्टर साहब थे, अगर कोई शख्स जो बॉल्ड था या हो रहा है, खासतौर पे ये यंग एज में होता है, तो अगर वो हो रहा है तो आप उनको हेयर ट्रांसप्लांट कर देते हैं, या अगर उसकी थिनिंग हो रही है तो आप उसको करेक्ट करने की कोशिश करते हैं. सो इसका एक बड़ा इम्पैक्ट होता है. मैं लोगों को मिसाल देता हूँ कि अगर किसी के पास पैसा है, लेट्स से वो एक 5-10 लाख के जेवर की बजाय अगर वही पैसा अपने ऊपर लगा ले तो वो जेवर तो कभी कभी पहनते हैं ना, ठीक है, लेकिन आपका चेहरा, आपका जो चीज़ आपने करेक्ट की होती है वो तो आपके पास 24 घंटे है. हत्ता के फना के बाद भी आपके साथ ही कब्र में भी जाएगा ना. तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपको अपने ऊपर थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए. और माय क्वेश्चन इज स्टिल देयर, कि सबसे ज्यादा खवातीन किस, मतलब इनके लिप फिलिंग के लिए आती हैं, सबके लिए. देखिए एनीथिंग फ्रॉम इंजेक्टेबल्स. ज्यादातर लोग जो है ना वो नॉन सर्जिकल के जाते हैं, जिसमें इंजेक्टेबल्स हो गए, जिसमें लेजर्स वगैरह हो गए, उनमें फिर कॉस्मेटिक सर्जरी में नोज रीशेप आ जाती है. जो जरा 50 के करीब आ जाते हैं वो फेस लिफ्ट की जाते हैं. जो सर्जरी नहीं चाहते हैं वो थ्रेड लिफ्ट्स करवा ले होते हैं. लेकिन देयर लॉट ऑफ पीपल जो हर किस्म की चीज़ करा रहे होते हैं. कितने फीसद पार्लियामेंटेरियंस आपके ख्याल में, ज़रा आप
تو دیکھ کے پہچان جائیں گے نا, آپ کے پاس نئے کسی کے پاس گئے ہوں گے کہ انہوں نے کوئی نہ کوئی کاسمیٹک پروسیجر کروایا ہے. زیادہ نہیں ہوں گے, زیادہ اس لیے نہیں ہوں گے کہ ان کے مسئلے اور ہیں, ان کا علاج نہیں ہے. ان کا علاج ہے, ان کا علاج اگین دیکھیں نا, علاج یہ ہے کہ آپ کی سیٹسفیکشن کس چیز میں ہے, دیٹ از یور علاج. اگر آپ کوئی چیز حاصل کرنا چاہتے وہ آپ کو حاصل نہیں ہو رہی تو آپ اس کے لیے کوشش کرتے جائیں گے. آئی پرسنلی میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیشنز جو ہوتے ہیں وہ بڑا ٹائم دیتے ہیں اور ان کا ہونا بہت ضروری ہے. صرف یہ ہے کہ ہم کہیں راستے میں ہم نے ایک غلط راستہ چن لیا تھا. اب اس غلط راستے پہ ہم چل رہے ہیں اور ہمیں اس سے صحیح راستے پہ آنا ہے. اور ٹھیک ہے, آئی ووڈ بی بائس ٹورڈز پرائم منسٹر صاحب, لیکن میں اپنے کم از کم دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے راستہ ٹھیک کیا ہے, لیکن راستے میں دشواریاں بہت ہیں دشواریاں, لیکن ہم اس راستے پر آ گئے ہیں. اگر اس راستے پر آگے جو بھی چلنا شروع کر دیں, فار ایگزامپل دیکھیں بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جیسے جس کو آپ آج سے پہلے آپ کبھی نہیں سنتے تھے کہ وہ چائنا کٹنگ ہو گئی ہے, یا جو گورنمنٹ کی لینڈ پہ کسی نے زمین بنایا, وہ بلڈنگ بنائی ہے, آپ اس کو توڑ رہے ہو, اس کو ہٹا رہے ہو, تو وہ ساری چیزیں ہم ایک صحیح راستے پر چل رہے ہیں. جب ہم راستہ ہم نے صحیح متعین کر لیا ہے تو ہماری منزل آج نہیں تو کل آ جائے گی. سو دیٹس دی امپورٹنٹ تھنگ. اب اس میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ لیٹس سے میں ایک بڑے غریب سا انسان ہوں اور میں ایک اپنے بچے کو محنت کے ساتھ, جیسے ہم نے ابھی یہ آصف جو ہے ان کا اور یہ ان سب لوگوں کے جو کرکٹرز ہیں ان کی سٹوری سنی ہے, مشتاق محمد اپنی بتا رہے تھے, تو اگر ہم ان کی سٹوری سنیں جیسے ان کے ماں باپ نے سختیاں کاٹ کے اپنے بچوں کے لیے کچھ کر دیا, اسی طریقے سے اگر ہم پولیٹیشنز ایک سختی کاٹے, اور بلکہ پوری جو اس وقت کی جنریشن ہے وہ ذرا سختی کاٹے اور ایک صحیح طرف چل پڑے تو یہ ملک ٹھیک ہو سکتا ہے. اب اس کی مثال یہ ہے, آپ سوچیں کہ آپ کے پورے ملک میں 22 یا 23 کروڑ عوام میں سے ٹوٹل 1% ٹیکس دیتے ہیں. ٹھیک ہے, مثال میں دیتا ہوں کہ میں گھر چلاتا ہوں, میں گھر کا بڑا ہوں, میرے 4-5 بیٹے ہیں, وہ بزنس کرتے ہیں. جب میں شام کو آتے ہیں یا ہفتے کے اینڈ میں آتے ہیں, میں کہتا ہوں بیٹا وہ پیسے چاہیے اس کے لیے, وہ کہتے ہیں اچھا انہوں نے کمایا ہوا ہے, وہ کہتے ہیں بابا میرے پاس تو کوئی پیسہ نہیں ہے, اب میں کیا کروں گا, اوہو کھلانا پلانا بھی ہے, اس کو بھی کرنا ہے, میں اپنے کسی جان پہچان والے سے پیسے مانگ لوں گا, میں قرض دار ہو جاؤں گا, جو چیز میرے پاس ہوگی وہ گروی رکھنا شروع کر دوں گا. وہ بچے اگر مجھے پیسے دیں گے تو میں کسی چیز کو گروی نہیں رکھوں گا, نہ قرضہ لیں گے اور نہ قرضہ لوں گا. سمپل. اچھا ایک اور بات بھی ہے, اب یہ ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, اگر کوئی مولانا صاحب سن لیں اور وہ سمجھے کہ میں غلط ہوں تو میری اصلاح کر دے, لیکن جو میرا نظریہ اس میں یہ ہے کہ اس کے قریب ترین یا شاید اسی طرح یہ کہ اگر تم نے حاکم وقت کی اطاعت نہیں کی تو تم نے میری اطاعت نہیں کی. حاکم وقت آپ کو اگر اسلام سے دور لے کر جا رہے تو اس کی نہیں سننی, وہ تو آپ کے ماں باپ بھی لے کر جا رہے تو نہیں سننی, لیکن ادروائز یو ہیو ٹو لسن ٹو دیم. سو دا لا آف دا لینڈ, تو اگر لا آف دا لینڈ ہے کہ آپ نے ٹیکس دینا ہے اور آپ ٹیکس نہیں دے رہے, نہیں سنیں, اگر آپ ٹیکس نہیں دے رہے تو سوال ایک دماغ میں میرے اٹھتا ہے, کیا میں وہ حرام کما رہا ہوں؟ یہ سوال اٹھتا ہے. تو اگر میں وہ حرام کما رہا ہوں تو مجھے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. That's the basic core issue as a Muslim. کیا میں وہ غلط کام کر رہا ہوں, کیا اس کی مجھے سزا ملے گی یا نہیں ملے گی؟ That's the core thing جو میں اپنے اندر لے کر آنا چاہتا ہوں. اور میں چاہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے شاید لوگ مجھے زیادہ برا بھلا کہنا شروع کر دیں یا مجھے, لیکن جنرلی یہ ہوتا ہے, ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم صحیح راستے پہ جا رہے ہیں یا نہ جا رہے ہیں. اگر ہم جا رہے ہیں sooner or later we will reach the destination. بالکل, سیلف اکاؤنٹیبلٹی موسٹ آف دا ٹائم بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتی ہے. صحیح, بہت شکریہ. بڑا میں کہوں گا کہ جو آخری بات ہے نا, وہ بڑا اچھا انہوں نے ہٹ کیا ہے ہر پاکستانی کو, کہ جو ٹیکس چور ہیں یہ ہٹ اس کو کیا گیا ہے. یہ بہت اہم پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے سر, کہ ملک آگے تب بڑھے گا عمران خان صاحب یا فار دیٹ میٹر جو ان کی سوچ ہے, جو حکومت کی سوچ ہے,
قرض نہیں لینا, ہاتھ نہیں پھیلانا, وہ تب ہی ہوگا جب ہم سپورٹ کریں گے ایز اے رسپانسبل سٹیزن, ٹیکس پے کریں گے. ٹیکس پے کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ تھا. اس وقت ہو گیا ختم, کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.